बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सब देखने वालों को मेरे चैनल के ऊपर खुशामदीद। आई होप आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं गुस्ताखी इश्क की लास्ट एपिसोड। यहाँ तक हमारा हो गया था, यहाँ से आगे अब हम शुरू करते हैं। और टैक्सी फौरन रोकी गई थी। मतलूबा जगह का बताते हुए आशा ने किराए की बात पूछी तो मेहरमा के जबत का पैमाना जलक उठा। जितना भी किराया हो दे देंगे, तुम बैठो, मेहरमा ने बैग डोर खोलते हुए कहा। आशा फिर बैठ गई थी। टैक्सी चलाने वाले ने मेहरमा के इस अंदाज पर एक बार आंख उठाकर इसकी जानब देखा था और वह आंखें एक बार उठी तो फिर झुक नहीं सकी थी। इन आंखों की इस हरकत ने दिल की वो आंख खोली थी जिसकी बसर से दिल के सहरा में मोहब्बत का फूल महका था। और यहाँ से आगे शुरू होती है मेहरमा की कहानी। बस रोक दीजिए। अस्पताल की इमारत नजर आते ही मेहरमा ने गाड़ी रोकने को कहा था। हुक्म की तामील की गई थी, तुम इसे ले जाओ, मैं आती हूँ। मेहरमा ने बैग से वॉलेट निकालते हुए कहा। पैसे देते हुए इसकी निगाह ड्राइवर पर पड़ी जो ना चेहरे से और ना ही हुलिये से टैक्सी ड्राइवर लग रहा था। आप तो कहीं से भी टैक्सी ड्राइवर नहीं लगते, मेहरमा ने बेसात कहेगी और कहने के साथ ही इसने लब बीजे थे। अपनी बेसाती पर वह खुद ही गड़बड़ाई थी। इसकी बात सुनकर वो मुस्कुराया था। क्या जरूरत है बोलने की, मेरी बला से ये जेट जहाज उड़ाए और फिर भी पायलट ना लगे। मेहरमा ने खुद को सरशस की थी। मैं ड्राइवर हूँ भी नहीं और नहीं भी इसकी जाने बकाया पैसे बढ़ाते हुए बोला था। मतलब मेहरमा को कुछ पले न पड़ा था। ये टैक्सी मेरे दोस्त की, कभी कभी मैं इसे चला लेता हूँ जब फ्री हो जाता हूँ। लोग फारग में वक्त में टैक्सी चलाते हैं, ये तो मुझे नहीं पता था। मेहरमा बड़बड़ाई थी और ये बात कि इसकी बड़बड़ाहट इतनी वाज़ी थी कि इसने सुन ली थी। जब ये मुस्कुराहट मजीद गहरी हुई। फारग वक्त को ऐसी कामों में सर्फ करना चाहिए जिससे तजर्बा और पैसा दोनों मिले। बड़ी गहरी बात की थी मुकाबल ने। अच्छा, मेहरमा ने बात खत्म करनी चाहिए लेकिन यहाँ शायद दास्तान शुरू होने को थी। हाउ आई गेन डेन मिस है मेहरमा, इसने अलविदाई कलमात कहा जबकि मेहरमा इसके मुंह से अपना नाम सुन के बेहोश होते बची। आपकी फाइल कोर्स से मालूम हुआ है, मुझे मंसूर कहते हैं। अपना नाम और वजह बताते हुए टैक्सी निकाल कर ले गया। मंसूर, मेहरमा ने इसका नाम लहराया और फिर सर झटककर अस्पताल की इमारत की जानब गई। कमाल है, इतनी देर लगा दी तुमने, आशी ने से देखते ही कहा। बस वो कुछ नहीं, मेहरमा ने तस्करा जरूरी नहीं समझा। ये मेहरमा की मंसूर करमानी से पहली मुलाकात थी। वो सारी दोस्तें मिलकर पंजाब यूनिवर्सिटी एक असाइनमेंट के सिलसिले में आए थे। यहाँ आते ही सब पर पंजाब यूनिवर्सिटी का सहर तारी हो गया। हाय, मैं मास्टर तो क्या पीएचडी भी यहाँ से करूँगी। आशा ने नाक से फिसलती एंगल को वापस सुपुर करते हुए जोर से कहा था। पढ़ाकू सी आशा जो इनमें सबसे ज्यादा जहनी थी। पहले कैंटीन चलकर कुछ खा पी लेते हैं। फारिया ने कहीं से आती फ्रेंच फ्राइज की महक को सांसों में गोलते हुए कहा था। रहने दो लड़की, कुछ के चक्कर में तुम सब कुछ ही खा जाती हो, रहम करो यहाँ के स्टूडेंट्स पर। आशा ने इससे गड़का तो वो चुप सेगी। मेहरमा से पूछो कि यहाँ कि पहले कहाँ जाएं। फारिया ने इसे शामिल की गुफ्तगू किया जो चारों जानब नजर दौड़ा रही थी। कैंटीन ही सही है पहले, लेकिन जल्दी वरना हॉस्टल की वार्डन का मालूम है ना। मेहरमा ने याद दिलाना जरूरी समझा। अरे मेरी मेहरमा जियो, तुम्हें मेरी दुआ है कोई बहुत अच्छा सच आने वाला मिले। फारिया ने आंखें मचकाते हुए कहा। मेहरमा चुप सीगी। कौन जान पाता तो जान जाता कि कैसी अधूरी दुआ दी थी फारिया ने मेहरमा को। कैंटीन के बाद उन्होंने लाइब्रेरी को रखी और वहां काउंटर पर मौजूद मंसूर को देखकर मेहरमा बुरी तरह चौंकी थी। दाखिली दरवाजे से अंदर आती लड़कियों में से एक को देखकर मंसूर भी हैरान हुआ था। वही से चादर में लिपटी हुई मेहरमा, फारिया और आशा तो फौरन ही एक सेक्शन की जानिब बढ़ी थी। जबकि मेहरमा ने काउंटर का रुख करना था, वो छोटे छोटे कदम उठा के इस समत आने लगी तो मंसूर पलक चिपकाते ही इसके पास पहुंचा था। आप और यहाँ मध्यम और गबरू आवाज में पूछा गया। ये सवाल तो मैं भी कर सकती हूँ। मेहरमा ने ब्लू जीन्स पर स्काई ब्लू शर्ट पहने मंसूर एक निगाह डालते हुए कहा था। मैं कुछ टाइम पहले जहाँ तक स्टूडेंट था, आजकल को ऑपरेट लेक्चर समझ लें वो हूँ। मेहरमा इसकी बात पर सर हिला करेगी। मेरे सवाल का जवाब मंसूर ने याद दिलानी कराई तो मेहरमा ने इसे असाइनमेंट को बताया। मंसूर इनके ग्रुप की हेल्प करने को तैयार हो गया। मेहरमा इसलिए इस टेबल की जानिब बढ़ी जहाँ आयशा और फारिया पहले से मौजूद थी। मंसूर ने इनकी काफ़ी मदद की थी असाइनमेंट के लिए, लेकिन इसके लिए इन्हें यूनिवर्सिटी की 3 से 4 चक्कर लगाने पड़े थे और इसी दौरान वो अनहोनी हुई जिसका खुशगन तस्वर मेहरमा ने कभी चुपके से किया था और इससे ज़्यादा मंसूर ने इसकी चाहत की थी। मंसूर MBA कर चुका था। डिग्री मिलने तक वो यूनिवर्सिटी में ही इंटर्नशिप कर रहा था और एक अच्छा स्टूडेंट रहा था। शाम को एक पार्ट टाइम जॉब भी करता था।
इसे आगे बढ़ने की लगन थी। बुनियादी तौर पर वो एक सेल्फ मेड इंसान था जो अपने बलबूते पर कदम ब कदम आगे बढ़ रहा था। एक गुलाबी सी शाम में जब फारिया और आशा कैंटीन चाय चाय समोसा के साथ इंसाफ करने लगी, मंसूर ने मेहरमा को प्रपोज कर दिया था। मेहरमा के लिए यह सूरत हाल बड़ी गैर मुतवक्का थी। मंसूर की आंखों से यहाँ होते जज्बों की रमक इसने बेशक महसूस की थी, लेकिन मंसूर इतनी जल्दी स्ट्रेट फॉरवर्ड होकर मतवे पर आएगा, मेहरमा को इसका अंदाज भी नहीं था। मेहरमा कुछ तो कहें, इसकी तवील खामोशी पर मंसूर ने कहा। मेहरमा ने सर उठाया। मैं आपकी राय ज़रूर जानना चाहूँगा मेहरमा। मुझे एक बहुत अच्छी कंपनी ने जॉब मिल रही है, आपका साथ अगर मिल जाए तो मैं सितारों पर भी घमंड डाल सकता हूँ। मेहरमा तो कंपनी का नाम सुनकर ही सकते में आ गई। ये वही कंपनी थी जिनके मालिकान में से इसके खानदान के मर्द थे। शायद इसमें कोई बेहतरी हो, मेहरमा ने सोचा था। मंसूर की मुंतज़िर निगाहें इसकी जान उठी थी, इसकी समातें मुंतज़िर थी। आप अपने घर वालों को भेज दीजिए मेरे घर, मेहरमा ने नोट समेटते हुए मध्यम आवाज में कहा था। मंसूर पर एक शादी मरक सी कैफियत तारी हो गई थी। मेहरमा के एग्जाम के बाद जब इसे हवेली जाना था, मंसूर ने अपने घर वालों को भेजने का नीयत दिया था। वो जानता था कि मेहरमा के और इनके बैकग्राउंड में फ़र्क है, लेकिन मंसूर ये भी जानता था कि मेहरमा को एक अच्छी ज़िंदगी दे सकता है। मंसूर के साथ मेहरमा की ज़िंदगी बहारी जैसी शान शौकत की तो नहीं होनी थी, लेकिन बहरहाल आला ज़रूर हो सकती थी, और ये होती भी अगर इसे होने दिया जाता। मंसूर करानी का रिश्ता, वो भी बहारियों की हवेली में, किसी तूफान की आमद से कम न था, और इस तूफान में मजीद मेहरमा के लाला यानी ज़ियाद अली बुखारी की वजह से आया था। एक गैर लड़के इस हवेली में आया ही कैसे, वो भी हमारे घर की बेटी का रिश्ता लेने पर। ज़ियाद अली बुखारी का खून खोल उठा था। लाला, इन्होंने सिर्फ रिश्ता दिए है, अभी हमने कुछ नहीं सोचा। ज़ियाद ने इन्हें ठंडा करने की कोशिश की। मेहरमा कुलसुम के पास परेशान सी बैठी थी, जिनकी गोद में नन्ना आफाक था। दिल था कि सूखे पत्ते की तरह लड़ता जा रहा था। सोचने की जरूरत भी नहीं, ऐसे लड़के से मेहरमा का जोड़ बनाने से बेहतर है मेहरमा सारी जिंदगी इसी घर में रहे। ज़ियाद अली बुखारी ने फैसला सुनाया था, और इसी फैसले पर मेहरमा मेहर लगा दी गई थी। दूसरे जान मंसूर ने एडी चोटी का जोर लगाया था, लेकिन ज़ियाद अली बुखारी अपनी हट के पके थे। कुछ अर्से बाद हालात बेहतर हुई। मंसूर यही सोच कर अपनी कैरियर में आगे बढ़ने लगे। लंदन चला गया। 1 साल बाद इन्होंने मेहरमा के लिए दोबारा सवाल किया था, और इसके बाद एक बार नहीं कई बार किया था, लेकिन दूसरी जानब से हर बार उन्हें से इनकार कर दिया गया। मंसूर, आपने जो सोचा था इसे भूल जाए, ये होना मुमकिन नहीं। बदनाम हो के मिलने से बेहतर है बायसी तरीके से जुदा हो जाए। मेहरमा ने जिंदगी में पहली और आखिरी बार इससे पैगाम भेजा था। इस मोहब्बत के अफसाने का यही अंजाम था, जुदाई लाजम ठहरी थी। मंसूर करमामी इसके बाद पाकिस्तान बहुत अरसे तक नहीं लौटे थे। इन्होंने अपना सारा ध्यान और तवज्जो बिजनेस में लगा दी थी। शादी जिंदगी हिस्से है, सो वो भी हो गई थी। वो फेयर थे अपनी बीवी के साथ, बस इस याद से फिर इनका कोई इख्तियार नहीं था जिसमें मेहमान थी। बिलाल इनका सबसे बड़ा बेटा था, इससे बेहद क्लोज, इतना क्लोज कि दिल के इस हिस्से तक वो जिंदगी की इस मोड़ तक पहुंच गया जहां मेहमान थी। पता नहीं कितना वक्त बीता, घड़ियों की सुइयों पर निगाह टिकाने किसी ने जहमत नहीं की। बिलाल हर्फ आहर के बाद होश हुआ था, लेकिन जनिया की खामोशी अब तक बरकरार थी। इसने शुरू से देखा था, बल्कि फूफो का एक महसूस जुमला सुना था, लाला अपने बच्चों के बारे में तो बदले, तो ये बारी अब इससे जाकर वाज़िह हुआ था। बदलते वक्त के साथ साथ ज़ियाद अली बुखारी की तरजीहात बदली, या वो औलाद के मामले में इनका दिल नरम हो गया था। जनिया फैसला नहीं कर पाई, लेकिन कहा, बिलाल से तुम्हारी शादी भी तो इसी अना और हटदर्मी के फैसले का नतीजे है जब बाबा जान से मुस्ती लाला ने अव्वल से मिली है। जनिया की हमराज बोली थी, तुम कुछ कहोगी नहीं? बिलाल ने इसकी गहरी खामोशी महसूस करते पूछा। रात बहुत होगी बिलाल, सो जाओ। मेरे ख्याल से दिन चढ़े तक सोने वाले रवाज इस घर में नहीं होगा। जनिया टाइम पीस पर नजर डालते हुए बोली, बात तो ठीक है, वैसे एक दिन में ही नहीं जान गई ये, आज तो बहुत कुछ एक दिन में जान गई। खैर गुड नाइट। वो गोद में रखा कुशन सर के नीचे रखते हुए साइड टेबल का लैंप ऑफ कर गई थी। गुड नाइट, बिलाल ने आंखों पर बाजू रखते हुए कहा था। वक्त का काम है गुजरना, और कहते हैं वक्त में ही सबसे बड़ा मरहम होता है। सकीना ने वक्त के साथ सब कबूल कर लिया था, अपने एहसास को, मुस्ती के जज्बात को, और फातिमा के साथ जुड़े ताल्लुक को। जिंदगी गैर मामूली होकर भी मामूलात पर आ गई थी। सारी जिंदगी सोग मनाते मनाते नहीं गुजर सकती थी। सकीना नाश्ता मानूसी आवाज की अजनबी पुकार पर वो बेतरका चुन उठी। इसने हैरानगी से मुंतसिर अली बुखारी को देखा था, जिसने आज इसे पकाने की जहमत की थी। जी, शायद वहम हो इसलिए इसने पूछा। नाश्ता बकेते हुए सोफे पर जा बैठा। लाती हूँ। सकीना ने आवाज़ नॉर्मल रखने की कोशिश की थी। मुस्ती पहले भी तो इसके हाथ का बना हुआ नाश्ता कर ही लेता था, सो आज भी इसने दस्तरखान चुन दिया था।
नाश्ता अच्छा बना है, मुस्लिम तारीफ करते हुए शायद पहली बार सकीना के सामने और इसी के लिए मुस्कुराया था। सकीना हैरत के मारे बेहोश होते हुए बची थी। ये अंदाज वो पूरा दिन सकीना का अजीब व गरीब मुख्तलिफ कैफियत के ज़ेर असर गुजरा था। तो ये थी पप्पू आपकी ज़िंदगी की वो ट्रेजिडी जिसने आपकी लाइफ पर नक्शा ही बदल दिया। सनी ने न जान नमाज पर बने डिज़ाइन पर उंगली फेरते हुए सोचा था। वो फजर की नमाज और तस्बीह पढ़ कर फारग हुई थी। रात में सोती जागती कैफियत में गुजर गई थी। बिलाल ने इसे महरमा की और मंसूर करवाने की कहानी तो सुना दी, लेकिन इस गहरे किस्से में वो कब हिस्सा बनेगी सुनना अभी बाकी था। लेकिन वही बात ना कि सच सजन सुनना समाज पर गुनाह नहीं गुजरता। सो ये दास्तान फिर सही 7 जिंदगी भर का था, कभी भी इस किस्से को सुनाया जा सकता था। अक्स मेरा मुझ में ही रहने दो, मेरे लफ्ज़ों की बारकश ज़माने में फैलने दो। मैं कि मोहब्बत में हारा लेकिन तकदीर से नहीं आना, फिर एहलों को वकार मेरा बरकरार रहने ही दो। आफाक ज़िया बुखारी आज बुलाएगी इस अचानक और इंतहाई अहम मीटिंग का हिस्सा था जिसमें अहम रहनुमाओं ने शिरकत की थी। आज बंद दरवाज़ों के पार अहम फैसले होने जा रहे थे। सियासत के मैदान में तख्त से तख्त और तख्ते को तख्त बनाने में वक्त नहीं लगता। कल तक जिसे सर पर बिठाते आने वाले कल में इसकी पैरों तले से ज़मीन भी खींच लेने की कोशिश करते हैं। वक्त ही कितना लगता है किसी का एहतसाब करने में। आफाक ने सियासत के दाव बीच सीखने के साथ साथ ये सब भी देखा था, लेकिन इस नाम पे आके वो ठहर गया। ये इसकी शान नहीं था। ज़ियाद अली बुखारी खो के ज़ियाद ने जो इसके साथ ज्यादती की थी वो भूला नहीं था, लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं था कि वो अपने ख़ानदानी अतवार को भूल जाते। इस इस्तिताब से होने वाले स्कैंडल से सिर्फ इनकी नहीं बुखारियों के पूरे ख़ानदान की बदनामी हो सकती थी। ख़ानदानी इख्तलाफात अपनी जगह, लेकिन हम कभी भी किसी प्लेटफार्म पर तासर नहीं देंगे कि हम एक दूसरे के खुदा नवास्ता दुश्मन हो गए हैं। यह हमें सूट नहीं करता। ज़िया अली बुखारी ने इससे पहले ही एक दफ़ा कहा था। ज़ियाद अली बुखारी का नाम किसी सूरत खराब नहीं होना चाहिए। फ़ाक़ ने तजवीज़ नहीं फैसला दिया था। अंदाज़ा इंतहाई दो टोक था, लेकिन ऐसा होना मुश्किल है। इनकी पार्टी रहनुमाओं के करतूत फारूकी साहब ने इसे याद दिलाना चाहा। जो भी था, एक बात याद रखिएगा, अपनी पार्टी से आप जिसे सपर सलार बनाने के लिए इस सियासतदान के मैदान में आगे बेच रहे हैं वो भी इसी ख़ानदान का है। फ़र्द वाहिद पर अगर कोई कंदीन आए तो आंच पूरे ख़ानदान महसूस करते हैं। फ़ाक़ का अंदाज़ा अब भी वही था। ठीक है, देखते हैं। फारूक साहब ने बहस ख़त्म करनी चाहिए। इनके सामने इस वक्त पाकिस्तान के नौजवान सियासतदानों में से एक अहम और मारूफ नाम मौजूद था जिसकी बात टालने का रिस्क नहीं लिया जा सकता था। मुझसे जाया तो जाती है, काफ़ी तुम मेरे लिए बनाती हो और सारा कप खुद ही पी जाती हो। कुछ देर पहले फसीह के लिए लाकर रखा गया काफ़ी का कप खाली किया गया तो फसीह ने लैपटॉप की स्क्रीन से तवज्जो हटाकर एहतजाज किया। हाँ तो वो बेनियाजी से बोली, तो तुम अपने लिए भी बना कर क्यों नहीं लाती? पता नहीं, मेरा ना मूड नहीं होता, मगर जब तुम्हें पीते हुए देखती हूँ तो फिर मेरा भी जी चाहता है कि चख लूँ, और चखने में पूरा मग पार कर देती हो। वैसे तुम ये भी कह सकती हो कि काफ़ी पीते हुए मैं तुम्हें बहुत एपल करता हूँ या हैंडसम लगता हूँ। अरे चोने, वो नाक से मक्खी उड़ाती हुई ड्रेसिंग टेबल संभाल चुकी थी। यानी कि तुम इनकार नहीं करती इस बात से? वो भी सारे काम काज छोड़कर इसकी पीछे जमा किस बात से? वो मुतवज्जह होकर मुड़ी। यही कि मैं एक हैंडसम आदमी हूँ, ये तो नहीं। हाँ, हैंडसम के अलावा 3 बड़े मुनासिब अल्फाज हैं मेरे पास तुम्हारे लिए। फसीह बहारी आंखें सिकुड़कर अपने महसूस अंदाज में बोली, यानी तुम ये कभी कबूल नहीं करोगे? अफसोस ही किया जा सकता है। कभी इज़हार मोहब्बत करो तुम भी, कभी ख्वाहिश पूरी हो हमारी भी। वो मसनी दुख से आह भरकर पीछे हुआ। तुम ऐसी हसरत भरी आहें मत भरो। मैं जानती नहीं हूँ ना जैसे तुम्हें इज़हार मोहब्बत के मौके तुम्हें बेशुमार पैदा कर लेते हो। इसे यूनिवर्सिटी के अव्वल दिनों की तरह अभी फसीबत शक था। अस्तगफिरुल्लाह, मैं तो क्या, अब तो कोई लड़की भी मेरी तरफ आंख उठाकर नहीं देखती। सारे शहर को बातें हैं मुर्शिद रहमान साहिबा का कब्जा है। ये तुम्हारी हर दुख भरी लड़कियों के जिक्र तक क्यों पहुंच जाती है? और इसकी आंखों में आंखें डालकर सवाल कर रही थी, मगर फसीह का दुख बयान से बाहर था। मुर्शिद ने तवज्जो नहीं दी, वैसे भी कहाँ तवज्जो देती थी। वो जो हैदर मरे मनकर थे मेरे जिक्र पर अब चूक उठते हैं, किसी सोच में पड़ जाते हैं। सनी की मुस्तकिल खामोशी पर बिलाल ने चोट करते हुए कहा था। जनिया वाकई चूक उठी थी। वो को कि इस वक्त लंदन में बैठी हुई थी, लेकिन दिमाग पाकिस्तान में उलझा हुआ था। जिंदगी में पहली बार अपनी साफ गोई को लफ्ज़ों की ज़ुबान देने से पहले सोच रही थी। क्या कह रहे हो जनियन? इसकी तरफ मतवजह होते हुए पूछा। मैं ही कब से कह जा रहा हूँ, लेकिन तुम शायद सुनने की भी जहमत नहीं कर रही। वो बेचारी से शिकवा कर गया। तो भाई इस तरह तो मत बोला करो बिलाल। जनिया को इसके अंदाज पर हंसी आई। शुक्र है रूह यार पर जलवा तो दिखाया इस मुस्कान ने। चलो बाहर चलते हैं। बिलाल ने फौरन प्रोग्राम बनाया। बाहर क्या है? जनिया ने बताकर पूछा। इसका मूड नहीं हो रहा था। इतना खूबसूरत लंदन, टीमस नंदी, बिग बिंग टावर और ब्यूटी ही ब्यूटी।
वो आंख का कोना दबाकर शरारत से बोला, तो फिर तुम कबाब में हड्डी क्यों ला रहे हो? जाओ एंजॉय करो बेटी। जनिया तब कर बोली और अच्छी तरह समझ रही थी इस ब्यूटी के मतलब को। तुम समझती नहीं बीवी, ब्यूटी तो तुम्हारे आने से हो आएगी ना। मक्खन मत लगाओ। अच्छा, कुछ करने के बाद अगर मुझे मक्खन ही लगाना था तो बेकरी क्या बुरी थी जो बीवी लेने पाकिस्तान पहुंच गया? बिलाल बड़ा सा मुंह बनाकर बोला था। सनिया बीवी लफ्ज पर होश में आई थी। मैं रेडी होके आती हूँ 10 मिनट में, और कहते हुए फौरन उठी थी। बिलाल इसकी जल्दबाजी देखता रह गया। फंसी मुर्शिद ने कहा, क्यों हो? इधर तो देखो पहले मेरी तरफ। उससे मुसलसल लैपटॉप की स्क्रीन को देखते हुए चिल्लाई। फंसी इसके जुमले पर चूका। ये मुर्शिद ने ही कहा था ना, ये तुम ही हो ना? फंसी ने इसे गौर से देखा। मतलब चेहरे का डिजाइन तो वही है, लेकिन अंदाज क्यों बदला हुआ है? इसके पॉजिटिव अंदाज पर चोट करते हुए पूछा, क्या हुआ है मेरे अंदाज को? मुर्शिद ने मदद चाहिए। कुछ नहीं। तुम बताओ क्या कह रही थी? फंसी ने सर झटकते हुए पूछा। मैं घर में अकेली बोर हो जाती हूँ। वो मुंह बुलाकर बोली, तो ये बात है। वैसे इसका एक हाल है। फंसी कुछ सोच के मुस्कुराया। या मुर्शिद जी जान से मतवजह। देखो 3 अदद पर सोचा जा सकता है। तुम्हारी बोरियत दूर करने के लिए ये भी कर लेता हूँ। फिर इन तीनों के साथ ना तुम्हें अकेलेपन महसूस होगा और बोरियत का तस्वार भी नहीं होता। फंसी ने शरीर अंदाज में कहा। मुर्शिद आंखें फाड़ कर से देखा। फंसी अली बहारी में तुम्हारा खून पी जाऊंगी अगर तुमने ऐसे वैसा कुछ भी सोचा। मैं सकीना नहीं हूँ तो बर्दाश्त करूंगी। मुर्शिद खुनख्वार लहजे में बोली थी। वो तो जी जान से जल कर रह गई थी। आंखों से शोले बरस रहे थे और लहजा आग लगाता हुआ था। फंसी इसके अंदाज पर सीधा हो। एक मिनट, तुम क्या समझ रही हो? किसी बात कर रही हो? इसने अचंभे से पूछा। अपनी सौतनों की। मुर्शिद जल कर बोली। वेरी गुड, तुमसे यही उम्मीद थी। फंसी को बस सर पकड़ने की देर रह गई थी। मुर्शिद साहिबा ही 4 के बराबर थी। इसे बर्दाश्त करना ही काफी है फंसी अली बुहारी के लिए। अच्छा, तो फिर तुम 3 अदद की वज़ियत करना पसंद करोगे? मुर्शिद ने जहर किया। अपनी और तुम्हारे बच्चों की। फंसी लब दबा के बोला। 3 बच्चे? तुम्हारा दिमाग तो ठीक है फंसी। मुर्शिद गड़बड़ा कर बोली थी। देख लो, कम से कम सौतन वाले से तो अच्छे ही ऑप्शन है ये। वो इत्मीनान से बोला। मेरा क्या है, संभालने तो तुम्हें ही है। मुर्शिद ने इससे ज्यादा इत्मीनान से बोली थी। ये औरत कभी नहीं सुधरेगी। फंसी ने इसकी बात पर हमेशा वाला जुमला सोचा था। जी हाँ, सिर्फ सोचा था। इज़हार कर दिया जाता तो नुक्स अमन का शदीद खतरा लाहक हो जाता था। वो दोनों खामोशी से वाक़ कर रहे थे। आस पास दरख्तों भी खामोश खड़े थे। कोहतार की स्याह सड़क पर अदक अदका गाड़ियां वक्तन फवक्तन गुजर रही थी। तुम पाकिस्तान क्यों आए हो बिलाल? जनिया ने इसकी खामोशी तोड़ने में पहले की थी। ये सवाल जो लंदन आने के बाद इतने दिनों से इसके जहन में मचल रहा था, आज ज़बान की नोक पर आ गया। पाकिस्तान। बिलाल ने जज्बे से इस लफ्ज़ को दोहराया। जनिया ने इसके चेहरे के नकुश में एक अनोखी सी जाज़ब उतरती हुई महसूस की इस नाम पर। तुम्हें मालूम है जनी, शुरू से ही मेरे लिए पाकिस्तान और इसकी बातें फेरी टेलर से ज़्यादा इंटरेस्टिंग थी। वहाँ के लोग, इनकी बातें, पाकिस्तान के किस्से मेरे लिए फैंटेसी का दर्जा रखती थी। डैड के मुंह से ये सब सुनते सुनते मैं बड़ा हुआ था। इंसान कहीं भी चला जाए, इसका पहला हवाला इसकी मिट्टी हुआ करती है। मुझे पाकिस्तान अपनी और डैडी दोनों की मोहब्बत में आना पड़ा है, पर मुझे वैसे नहीं मिला जैसे मैंने सुना था। क्या फ़र्क महसूस किया तुमने? जनी ने पूछा। वतन को लेकर वो भी कॉन्शियस ही थी। एक छोटी सी एग्जाम्पल में से बताओ। बिलाल ने कुछ सोचते हुए कहा। बताओ, या याद रखना कि यहाँ तक टीचर नहीं हो। इसे ज़रा सिंपल वन में बताना। जनी ने जिताना जरूरी समझा। बिलाल इसकी बात पर हंसा था। तुम कभी अच्छी स्टूडेंट नहीं बन सकती। मैं जितनी अच्छी हूँ मुझे मालूम है। किसी के सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं मुझे। अब तुम बता रहे हो या नहीं? वो नफरत से बोली थी। मेरे जहन में जो उम्मीद था वो यहाँ दिखाई देती हकीकत से बिल्कुल अलग था। खासकर पाकिस्तानी औरतों ने मुझे बहुत मायूस किया। वो जैकेट की पॉकेट्स में हाथ डालते हुए बोला। क्यों? इन बेचारियों ने क्या कर दिया? जनी ने चूंकि पूछा। तुम्हें पता है यहाँ लंदन में मोम ने कभी माहों को ऐसा ड्रेस लेने की परमिशन नहीं दी जो मुकम्मल कॉर्क न करता हो, लेकिन पाकिस्तान में मर्दों की तरह औरतों के खुले नजर आते तखने सीरियसली चादर से सर को डांपने का रवाज छोड़ो, तखनों को डांपने का रवाज ही खत्म हो गया है। ऐसा हर क्लास में तो नहीं होता ना। तुम एक क्राइटेरिया में सबको जज नहीं कर सकते। जनी ने इख्तिलाफ किया। मैं भी सब की बात नहीं कर रहा, लेकिन तुम स्क्रीन पर दिखाई देती औरतों, ड्रेम पर चलती और अखबार में छपती औरतों को देखो जो पूरे मुल्क की ही खवातीन को रिप्रेजेंट करती हैं। ऐसा माना और कहा दोनों जाते हैं। बिलाल के पास दलील तैयार थी। फिर भी हर कोई एक जैसा नहीं होता। ठीक कहा। जैसे कि तुम। बिलाल ने मोहम से हमाकत की थी। मैं मतलब जनियल जी, तुम्हें पता है जनी तुम मुझे कब और कैसे पसंद आई? बस एक छोटी सी बात की वजह से। बजाय छोटी लेकिन इंतहाई है। बिलाल ने निगाहों के हिसार में इसके चेहरा लेते हुए कहा। पसंद? तुम मुझे छोटी सी बात की वजह से पसंद करते हो? जनिया शॉक्ड हुई। इनफैक्ट मुझे तुमसे मोहब्बत भी इसी वजह से है जनी। बिलाल ने इसकी हैरत से महफूज होते हुए कहा।
کیا زنی کی آنکھیں حیرت سے پھیلی۔ اسے تو لگا تھا بلال اس کے انداز، اس کی خوبصورتی کی وجہ سے یہاں تک آیا تھا، تو یہ تمہیں کیا لگتا ہے میں نے کس خوشی میں یہ سب کیا، یہاں تک کہ اپنا سفاری بھی قربان کر دیا۔ بلال کو شدت سے لمحے سفاری کی یاد آئی۔ اپنا پیارا سفاری مغرور حسینے کے بھائی کو دیکھ کر ہی تو اس نے نرم گوشہ پیدا کیا تھا منتصر علی بخاری کے دل میں۔ وہ تو تمہارے دیا گیا شاہکار ہے۔ زنیہ کو اب سمجھ میں آیا کہ مستی لالا کو کس نے سفاری دیا تھا۔ بلال نے صرف سر ہلانے پر اتفاق کیا۔ کتنا ٹائم ہو گیا تھا سفاری کو نہیں دیکھا تھا۔ تم کچھ بتا رہے تھے نا بلال؟ زنیہ گفتگو ٹریک سے ہٹتے ہوئے دیکھ کر واپس اسی سمجھ لائی۔ لگتا ہے تعریف سننے کا موڈ ہو رہا ہے تمہارا۔ تم پہلے بتاؤ، پھر دیکھیں گے کہ تعریف ہی ہے نا، زنیہ نے اپنے محسوس انداز میں بولی۔ پتہ ہے زینی، یونیورسٹی میں ان دنوں تم وہ پہلی لڑکی تھی جس کا لباس تو جدید ہی تھا لیکن تخنے ڈھکے ہوئے تھے۔ تمہاری انفرادیت مجھے تمہاری جانب متوجہ کر گئی اور پھر یہ انفرادیت کب محبت کے سلسلے میں بدلی اور دیر پا ہوگی۔ بلال نے آج اس سے وجہ بتائی۔ بس یہ بات تھی، زنیہ نے بس زور دیا۔ جو تمہیں بس لگا وہ میرے لیے سب ہے زینی۔ وہ محبت جو ایک مختصر سی بنیاد پر شروع ہو، اس کے اثرات دیر پا ہوتے ہیں۔ جیسے میں اور تم دیکھو ایک ساتھ ہیں، اس کا ہاتھ تھامتے ہی بولا تھا۔ ساتھ تو ہے لیکن مجھے ایک وجہ مہرمہ پھپھو بھی لگی ہے۔ زنیہ نے حقیقت پسند کی۔ ایسے تو پھر میرے پاکستان آنے کی وجہ بھی وہ ہو سکتی ہے۔ خیر اب پاکستان اب زندگی مفروضات کے سہارے تو نہیں گزاری سکتی نا۔ چلو اب چلتے ہیں، بلال نے سنجیدگی سے کہتے ہوئے ہاتھ بڑھائے۔ ہاں چلو۔ زنیہ نے اس کا بڑھتا ہوا ہاتھ تھام لیا۔ زندگی واقعی مفروضات کی بنا پر نہیں گزاری جاتی۔ کامیاب انسان وہی ہوتا ہے جو سچویشن کے حساب سے ریئیکٹ کرے، اور اس میں زنیہ علی بخاری کو خاص ملکہ حاصل تھا۔ کلثوم کی طبیعت خراب تھی۔ سکینہ نے سوچا کوئی ایک چکر گھر کا ہی لگا لے۔ جب کہ زندگی میں سب نارمل کرنے کی کوشش کر رہی تھی تو پھر ان سے بھی نارمل ہو جانا چاہیے تھا۔ مہرمہ کو بتا کر وہ چادر لیتی باہر کی جانب آئی۔ جب راستے میں مستی کو دیکھ کر قدم تھمے تھے۔ کہیں جا رہی ہو؟ اسے چادر لپٹا دیکھ مستی نے پوچھا تھا۔ جی گھر جا رہی ہوں۔ اجازت ہے؟ اب انہوں نے پوچھا تھا تو سکینہ نے بھی پوچھ لیا تھا۔ آؤ میں ڈراپ کر دیتا ہوں، مستی نے کہتے ہوئے پورچ کی جانب قدم اٹھائے۔ سکینہ نے حیرت سے اس کی پاش کو دیکھا۔ اتنی مہربانی؟ وہ وہیں جامد کھڑی سوچنے لگی۔ آ بھی جاؤ سکینہ، مستی کی آواز سے حال کو دنیا واپس کھینچ لائی تھی۔ ایک گہری سانس لیتے وہ مستی کی گاڑی کی جانب بڑھی تھی۔ وہ خود کو ویسی بھی حالات کے دار پر چھوڑ چکی تھی۔ سب جو ہو رہا تھا ہونے دیا۔ اپنے کمرے کی کھڑکی سے فاطمہ ان دونوں کو جاتا دیکھ کر مسکرا اٹھی تھی۔ ایک دن سب بالکل ٹھیک ہوگا، فاطمہ کو یقین تھا۔ ادھر سب ٹھیک ہے، مستی نے ڈرائیو کرتے ہوئے پوچھا تھا۔ سکینہ یوں ہی تو گھر سے باہر قدم نہیں نکالتی تھی۔ امی کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں ہے، سکینہ نے اپنے ہاتھوں کو گھورتے ہوئے بتایا۔ اوہ، اس کے بعد خاموشی چھا گئی۔ سکینہ شیشے کے پاس دوڑتے باغتے نظاروں کو دیکھنے لگی۔ گاڑی گھر کے پاس رکی تو وہ اتری تھی۔ مستی بھی اپنی طرف اس کا دروازہ کھول کے اترے تھے۔ سائیں آپ؟ سکینہ نے کچھ شاک ہو کر پوچھا۔ بہت ٹائم ہو گیا چاچا اور چاچی سے ملنے ہوئے، ملاقات بھی ہو جائے گی اور ان کی طبیعت کا حال بھی معلوم ہو جائے گا۔ چلو اب مجھے واپس بھی جانا ہے، مستی نے گھڑی میں وقت دیکھتے ہوئے کہا۔ اتنی تبدیلی؟ سکینہ کے سامنے ایک شخص کی تبدیلی پرت در پرت کھلتی جا رہی تھی اور وہ موہوم حیرت تھی کہ اس کی تبدیلی کا محرک کیا ہے۔ آج ماہم کی چھٹی تھی اور اس چھٹی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے زنیہ کو ساتھ ہی کچن میں گھسی اختتام میں مصروف تھی۔ کل زنیہ اور بلال کی واپسی تھی۔ بھابھی آپ تو پاکستانی کھانے سارے بنانے آتے ہوں گے نا؟ ماہم نے پوچھا تھا۔ نہیں، اتنے ہی خاص نہیں، زنیہ نے صاف گوئی سے کہا۔ چلے کوئی بات نہیں، یوٹیوب زندہ باد۔ آپ چل رہی ہیں میرے ساتھ کچن میں؟ ماہم نے پوچھا۔ چلو۔ زنیہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ مسز منصور نے ان کی گفتگو میں کوئی حصہ نہیں لیا۔ زیادہ تر ان کا رویہ رسمی ہوا کرتا تھا۔ حال احوال اور سلام کے اعتبار اس سانسوں والا ایک خاص تمدراتی ان میں ناپیدا تھا۔ زنیہ نے اتنے عرصے میں یہی رائے قائم کی تھی۔ اس کی بنیادی وجہ کوئی بھی رہی ہو لیکن انہوں نے زنیہ کے بارے میں خرید کر کچھ نہیں پوچھا تھا۔ ویسے بھی بلال پہلے ہی انہیں زنیہ کے بارے میں بتا چکا تھا۔ سب وقت ضائع کرنا ان جیسی خاتون کے شان نہیں تھا۔ مگر برا ہو اس وقت کا جب وہ منصور کو بلانے لائبریری گئی تو بلال بہت جھکتے ہوئے انہیں مہرمہ کی بھتیجی کے ان کے بہو بن جانے کی مبارک دے رہا تھا اور محترق رہ گیا۔ وہ تو کیا ان کے اتنے سالی کی محبت و وفا کی کوئی وقت نہیں تھی۔ فاطمہ فارغ ہو، کوئی کام تو نہیں کر رہی؟ میں آ جاؤں؟ مہرمہ نے اس کے کمرے میں جھانکتے ہوئے کہا۔ کچھ نہیں کر رہی پپو، آ جائیں۔ اور جیسے ٹیبل کے دراز میں کچھ ڈھونڈ رہی تھی سیدھے ہوتے ہی بولی۔ ادھر میرے پاس آؤ۔ مہرمہ نے اسے اپنے پاس بلایا۔ اتنے میں سے وقت میں فاطمہ نے بے حد اچھی لگنے لگی تھی۔ اس کی سادگی اخلاق اور سب سے بڑھ کر اس کا محروق ہونا اس سب سے بڑا پلس پوائنٹ تھا۔ مخلص ہونا، مخلص، یہ میں سمجھتی ہوں کہ بہت بڑا جو ہے نا ہمارے اندر، اگر کسی کے اندر مخلص من ہے نا تو بہت بڑی کوالٹی ہے۔
جو ہر کسی کے پاس نہیں ہوتی. اگر آپ کے پاس ایسا کوئی انسان ہے جو بہت زیادہ مخلص ہے تو اس کی قدر کریں، کیونکہ بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو مخلص لوگوں کی قدر نہیں کرتے اور بعد میں بیٹھ کے پچھتاتے رہتے ہیں. تم نے مستی سے کچھ کہا ہے کیا؟ انہوں نے تنوی بات نے انہوں نے آپ سے کچھ کہا، میری شکایت لگائی کیا؟ فاطمہ نے چون کر پوچھا. نہیں ایسے نہیں ہے، پتہ بھی ہے کبھی کبھی سوچتی ہوں مستی کی شادی تم سے پہلے ہی ہو جاتی تو بہت سی تلخیاں یوں ہی ختم ہو جاتی. مہرمہ کچھ سوچ کر افسردہ ہوئی. ہر چیز کا ایک وقت ہوتے پھپھو، سب ٹھیک ہو جائے گا، اچھی امید رکھیں. فاطمہ ان کی افسردگی پام گئی تھی. مجھے یقین ہے، بتائیں. مستی خود سکینہ کو اپنے ساتھ لے کے گیا اور آج لینے بھی خود گیا. یہ کہتے مہرمہ کے لہجے میں خوشی کی ہلکی سی رمق تھی. سکینہ کو 2 دن ہو گئے تھے مکے گئے ہوئے. سکینہ نے وہیں سے فون کر کے مہرمہ کو بتایا تھا، لیکن مستی نے ہی اس سے رکنے کا کہا ہے جب تک کلثوم کی طبیعت ٹھیک نہیں ہو جاتی. مہرمہ نے پہلے بھی مستی کے اندر تبدیلی آتے محسوس کی تھی، مخصوص تلخی جو کسی زمانے میں منتصر علی بخاری کے مزاج کا خاص بن کی تھی، دھیرے دھیرے صحیح کم ہونے لگی تھی. اور یقینی اس تبدیلی کا سہرا فاطمہ کے سر ہی جاتا تھا. مہرمہ نے سوچا تھا تو آج کہہ بھی دیا. یہ تو اچھی بات ہے نا پھپھو، سب کی دیکھا دیکھی فاطمہ بھی انہیں پھپھو ہی کہتی تھی. ہاں بہت اچھی، اور اس اچھائی میں تمہارا بھی حصہ ہے. سب اچھے سے رہیں یہی چاہتی ہوں. فاطمہ سادہ سے انداز میں بولی تھی. انشاءاللہ ایسے ہی ہوگا. مہرمہ نے اس کا گال تھپتھپایا. زنیہ باجی کب تک آئیں گی حویلی؟ فاطمہ نے خیال آنے پر پوچھا. دیکھو کب آتی ہے، ابھی تو لاہور آئی ہے. مہرمہ کو کوئی خاص اندازہ نہیں تھا. چلیں جب بھی آئیں بسم اللہ. فاطمہ نے سر ہلاتے ہوئے کہا. بلال مجھے یقین نہیں آ رہا تم نے یہ سب کیا. تم نے میری ساری زندگی کی قربانی کو میٹ کر دیا. تم نے اس لڑکی کو میرے سر پر لا کے بٹھایا. کرمنل مجسٹریٹ صاحب کے غصے سے وہ واقف تھا، اس لیے حیران نہیں تھا. ماما سویٹ ہارٹ ایسے نہیں ہے. شی از مائی لو. نہیں ہرگز نہیں. میں سے یہاں تمہارے باپ کی کوئی نہ کوئی ایفرٹ ہے. میں یقین نہیں کر پا رہی کتنے سالوں بعد بھی وہ وہاں کا وہی ہے. اسٹل لو ود ڈیڈ باڈی پرچ. ان بس نہیں چلتا تھا کہ اپنا سر پیٹ لے. بلال نے اپنے مسکان پر مشکل رکھی. اور دیکھو اس کی ہم شکل میرے سر پر لا کر بٹھا دی اس نے. غصے کی ایک تیز لہر کے تحت اپنی جگہ سے اٹھی. ماں وہ کسی کی ہم شکل نہیں، بلکہ مجھے وہ ایک اور وجہ سے پسند آئی تھی. وہ اس کے ہر تجسس انداز میں وقفہ تھا. شی از سیم لائک یو. میں بھی اس سے ویسے ہی ڈرنے لگا ہوں جیسے بابا آپ سے ڈرتے ہیں. وہ شرار سے کہتا پھر سے ان کا پارا ہائی کر گیا. سامان اٹھاؤ اپنا، لے کے جاؤ اپنی اس بیوی کو، وہ بھی، اور فوراً میرے گھر چھوڑو دو. آئی کین ناٹ سی یو بوتھ. انہوں نے چٹکی بجاتے ہوئے اسے گھر بدر ہونے کا حکم دیا. اب کی بار وہ نارمل نہ تھا. شیرینی کا غصہ نظر انداز کیے جانے کے قابل نہیں تھا. کیا ہو گیا ماں؟ میں کہاں جاؤں گا؟ ویسے بھی ہم ویکیشنز پر آئے ہیں. اس کے بعد تو میری ٹریننگ اور پھر جاب سٹارٹ ہوگی. تب تک کہاں ٹائم ملے گا؟ میں ہرگز نہیں دیکھ سکتی تم کو ادھر، اس لیے چلے جاؤ یہاں سے. اور تمہارے باپ کو تو میں دیکھ لیتی ہوں. اس عمر میں ان کی پوزیشن دیکھنے سے تعلق رکھتی ہیں. اوکے ٹھیک ہے. ہاں مگر زنیہ یہیں رہے گی. میں چلا جاتا ہوں. وہ بظاہر رضامند ہو گیا مگر اپنی شرط بھی رکھ دی. میں اس لڑکی کو کیوں برداشت کروں یہاں ایک منٹ بھی؟ انہوں نے منہ بنایا. کیونکہ وہ ایک لگژری لائف سٹائل کی عادی ہو. میرے ساتھ 4 اسٹار ہوٹل میں دھکے نہیں کھائے گی. اور مجھے تو لگتا ہے آپ کہیں گی بھی تو وہ بھی نہیں جائے گی. بلال نے جیسے انہیں ڈرایا تھا. ایسے کیسے نہیں جائے گی؟ کیا وہ میرے گھر پر قبضہ کرنے آئی ہے؟ وہ یہاں سے جائے گی اور تمہاری زندگی سے بھی. میں اسے نہیں رہنے دوں گی. میں تمہارے باپ کی ناکام محبت کی نشانی یہاں نہیں رہنے دوں گی. وہ فیصلہ کر چکی تھی. تن پھر کرتی وہاں سے نکل گئی. ماما وہ یہاں ہی رہے گی. میری زندگی میں بھی اب صرف وہی رہے گی. اس نے بھی مختصر ارادے سے خود کلامی کو کچن میں اپنے لیے کافی بنتی. زنیہ نے بظاہر لاپرواہی میں ساری گفتگو سنی تھی اور اب اس کی کانوں ہونٹوں پر مسکان سج گئی. گزشتہ روز لگنے والے شوق ختم ہوا چکا تھا. اب اسے یہ سب دلچسپ لگ رہا تھا. مہرمہ پھپھو یار آپ نے کیا کیا؟ گوئم کھو دیا. جو بندہ اتنے سالوں آپ کو نہیں بھولا، اپنا جوان بیٹا آپ کے لیے بخاریوں میں پھنسا دیا. وہ آپ سے کتنی محبت کرتا ہے. اگر آپ اس کے ساتھ ہوتی تو اس میں مہرمہ پھپھو پر افسوس ہوا. جانتی تو تھی یہ ظلم اس کے باپ سے ہوا ہے. ہاں باقی کے دن بلال اپنی ماں کو مناتا ہی رہا تھا. البتہ کرمنل مجسٹریٹ صاحبہ نے بہو کے ساتھ اپنا رویہ تبدیل نہیں کیا تھا. میرے زندگی لگے ان آنکھوں کو جو تجھے دیکھیں. میں صدقے اس سماعت کے جو تجھے سنتی ہیں. سنیے کیا ہم نارمل ہسبینڈ وائف کی طرح نہیں رہ سکتے؟ اس کی بے پرواہی سے بلال شاید تنگ آ کر بولا تھا. اب اس سے زیادہ کیا نارمل ہو جائیں میں؟ وہ کتنی اچھا خبر ہے. تمہارے لیے میں اپنا گھر چھوڑائی، گھر اور شہر اور ملک چھوڑ آئی. اب یہ باری باری جوڑے پہن کر آئیڈیل وائف پورٹرن کر رہی ہوں. اور کیا کروں؟ وہ بھی بھری بیٹھی تھی. یار
पोर्ट्रेल क्यों कर रही हो? तुम्हारी नेचर एक्टिंग की नहीं बल्कि रियलिटी शो की ज़रूरत है। वो भी खिड़की में इसके बराबर आकर खड़ा हुआ। लंदन की खूबसूरत शाम का हुस्न इसे मुतवज्जा कर रहा था। आई कैन नॉट। इसने हाथ उठाकर दस्तबरदारी का अंदाजा किया। सारी बात यह है कि तुम्हें कदर ही नहीं, बल्कि तुम्हें अंदाजा ही नहीं कितनी कुर्बानी देकर हासिल की है मैंने तुम्हें। वो दुखी लहजे में बोला, क्या मुझे पता चल सकता है मैं धोखा और गलतफहमियां हाथ बयानी के अलावा कौन कौन सी कुर्बानी दी गई है मुझे हासिल करने के लिए? वो ज़फरी अंदाज में इसे देखते हुए इसकी साफ और गलत बयानियों की तरफ इशारा कर रही थी। देखो ज़नैया, तुम्हें बल्कि तुम्हारे भाई को पटाने के लिए मुझे अपनी जान से ज़्यादा अजीज चीज़ इसे देनी पड़ी हो। इससे कोई नहीं करता अपनी मोहब्बत पाने के लिए। वो बड़े जज्बे से कह रहा था। शहजादी सुन भी रही थी मगर इससे एक झटका लगा। यू मीन टू से कि तुमने इसे कुत्ते की कुर्बानी दी मेरे लिए? वो चीखी थी। सनिया, खुदा के लिए वो सफारी है, सफारी मेरी जान। सफारी को कोई कुत्ता नहीं है। बलाल का दिल को मसल गया था। भला सफारी कुत्ता था क्या? वो बेकदरी औरत ने इसकी कितनी अजीम कुर्बानी को फरमाश कर दिया। वो अफसोस से सर हिलाता पर हट गया। जो सफारी कुत्ता कहे, इसके साथ इसे वक्त गुजारना गवारा नहीं था, चाहे वो ज़निया ही क्यों ना हो। फसी, मेरी बात सुनो। वो बिस्तर पर टांगे लंबी किए इन पर लैपटॉप टकाए में कुछ काम करने में मसरूफ था। तुम इतने बिजी क्यों रहते हो? इसकी तवज्जो पर वो चिल्ला गई। क्योंकि मेरे पास करने के बहुत से काम हैं। उसकी बेतवज्जी से बोला। तो तुम यूसुफ को भी साथ लगाओ ना। वैसे भी अब वो यूनिवर्सिटी कर चुका है, अब काम शुरू करे। वो उसी करीब आकर नशत संभाल चुकी थी। फसी को मुतवज्जो होना पड़ा। अरे अरे, बिल्कुल नहीं, अपनी तुप्पों का रुख मेरी तरफ रखो। यूसुफ का भी जिंदगी इंजॉय करने दो। सारी जिंदगी काम ही तो करना है इसने। वो यूसुफ के मुतालिक बहुत नरम रखता था। तो तुम भी तो संभाल रहे हो इतने सालों से। मैं इसलिए संभाल रहा हूँ क्योंकि मुफ्ती लाले ने एहतजाज ने सब संभालने से इनकार कर दिया। इससे बाबा को किसी की ज़रूरत थी। आई हैड टू स्टेप फॉरवर्ड। हाँ, तो मुझे किसी ने कहा है कि ज़्यादा अली बुखारी के वली अहद बनो। बिया बच्चे भी तो तुम ही बने रहे हो ना। उन जाने क्यों चिड़ी हुई थी क्योंकि फसी घर पर भी आ जाता था। अब ये तो ना कहो लड़की, मैं बिया बच्चा भी नहीं हूँ, एक गुड लवर भी था और अब एक पेशेंट पनिशमेंट हस्बैंड भी हूँ। इतने सबूत के तौर पर मुर्शिद की पेशानी पर मैं सबूत की। मैं सोच रही मैं अभी ऑफिस ज्वाइन करूँ। सारा दिन घर में बोर होती रहती हूँ। इसके मुंह बनाकर कहा। फसी को करंट लगा। तो इतनी कुर्बतों की वजह यह थी? मैं भी चूक गया था। चलो हटो पीछे। वो बदक कर रह गया। इस औरत से इसे डर ही रहता था। दोबारा ऑफिस ज्वाइन करूंगी ना, फिर तो इशू नहीं होना चाहिए ना तुम्हें। ओहो बिल्कुल नहीं, सारा इशू यही है कि तुम मेरे ऑफिस में काम करो। वो वापस लैपटॉप संभाल चुका था। देखो मुझे बिल्कुल भी ये गवारा नहीं करूंगा कि तुम मेरे अंडर काम करो। इसने बात खत्म कर दी। मगर क्यों? इसे सख्त इतराज था। स्वीट आर्ट, घर में आप हमारी मालिका हैं, इस दिल पर तनहा हुक्मरान है और ऑफिस में सब ऑर्डर नेट करें, ये कैसे मुमकिन है? इसने मुर्शिद की एक वाला लिट को छेड़ा मगर वो खुश नहीं थी। तो मुझे सीईओ बना दो। इतमाद से मशवरा था। फसी का केक बुलंद हुआ, दिल नशीन था। अब इतना भी जानमरीद नहीं हूँ कि सारी दुनिया के सामने अपनी बीवी को सबसे ट्रेंड कर दूँ। फसी, इसे इस समय ग्रामी की पुकार वाजी इशारा थे कि अब इसका मिजाज बरहम होने वाला है। जाने फसी वजीद जान से बोला। मुझे घर पर कैद रखना चाहते हो? तुम ये चाहते हो कि मैं ये सारी शख्सियत मेरे एतमाद ख़त्म कर दो? बदगुमान थी। वो शिर सही बहारी, तुम जो हो, जैसी हो वैसी का वैसे ही तुम पर फदा हूँ और हमेशा रहूँगा। इसने फिर से लैपटॉप वापस रखा। अगर इसकी बीवी खुश नहीं थी तो इस सब का क्या फ़ायदा था? और अगर तुम्हें बदलना होता तो इस वक्त बदलता, जब मोहब्बत रखने के बावजूद तुम कभी इकरार नहीं किया बल्कि मुझे पागल बनाती रही। या फिर वक्त पर जब तुम मेरे निकाह में होकर मुझे मेरे मुखालिफिन की सफ़ों में बैठकर मुझे पूरे शहर में रैक कर रही थी मगर मैंने शिकायत नहीं की। सब कुछ अपने ऊपर फेस किया मगर तुम्हें बदलना नहीं चाहे, कभी कोशिश भी नहीं की क्योंकि मुझे रहमान जैसी भी हो, फसी बिहारी के दिल की धड़कन जिंदगी की जमानत है। बोला तो बोलता चले गया। मुझे जानती थी इसका एक एक लफ्ज़ सच्चा था। यू मीन इट्स नॉट अमिंग दिस वो ऑलवेज वांट टू रियल देयर वुमेन। आई वांट टू यू रियल मी एंड वांट दिस बी चॉइस। तुम्हारा आदमी इन लोगों में से नहीं जो अपनी औरतों पर हुक्मरानी करना चाहते हैं, बल्कि मैं चाहता हूँ तुम मुझ पर हुक्मरानी करो और इसी में मेरी खुशी है। कोई और औरत होती तो हवा में उड़ती मगर सामने मुर्शिद रहमान थी, तो फिर घर पर रह के क्या करूँ मैं? वो हफ्के से बोली। आप ये क्या करें? फसीन ने इसके बाल पकड़ा के बिखेरे बाल सुनवारे। क्या किसी ऐसे या ऐसी की तैयारी करें जो मुझे बाबा और आपका अम्मी बल्कि नहीं, आपको मुर्शिद ही कहे। फसीन ने शरारती कहा। मुझे क्यों अम्मी नहीं कहे? मुर्शिद को शदीद इतराज़ था क्योंकि तुम मुर्शिद की अच्छी लगती हो और उसे चढ़ाना था। ऐसे है ना,
मैं देखूंगी कैसे अम्मी नहीं कहते मुझे। वो मुतसिर मिजाज से बोली, देखो मुर्शद, कसम है तुम्हें मेरी औलाद पर वो जालिम मत डालना जो तुम मुझ पर डालती हो। इससे शदीद खदशात हक थे। अब तुम छोड़ो दो ये मजलूम बनना और अपना फ़ोन दिखाओ। शाम को किसकी कॉल हुई थी तुम्हें? इसका जहन अब किसी और ट्रैक पर चढ़ रहा था। बस कर दो मुझे, तुमने सारे ऑफिस कोलीग्स के नंबर तक ब्लॉक कर दिए हैं। अब किसी दोस्त का नंबर नहीं बचा मेरे सेल फोन में। फोन इसके हवाले करके वो दाई दे रहा था। ऑफिस वर्कर्स की आवाज़ तो बहुत खुश्क होती है, इसकी आवाज़ तो बड़ी अच्छी लग रही थी। वो सलूट ज़्यादा पेशानी के साथ जवाब दे रही थी। ऑफिस लड़की की कॉन्ट्रेसिंग और इसकी अनसिक्योरिटीज़ वो बस सोच ही सकता था। दूसरी जानब उसके मोबाइल में से चुन कर फीमेल कॉन्टेक्ट ब्लॉक कर रही थी। चुप करो, तुम्हें नहीं पता हैंडसम शो रखने की क्या फिटिक हैं। और पूरी तरह से फॉकेट्स थी। फंसी गहरी सांस लेकर बिस्तर पर दराज हुआ था। हर हफ्ते 2 हफ्ते बाद ऐसे शदीद शिकवा शहवात पैदा हो जाते थे। अब भी वो चुन चुन के फीमेल्स को ब्लॉक कर रही थी। फंसी बहारी को ऐसी ही पसंद थी जैसी वो थी। वो मोहब्बत ही क्या जो सामने वाले को महसूस सांचे में डालने के लिए मजबूर करे। इसकी मोहब्बत ने मुशीर रहमान को मान दिया था, इज्जत दी थी और सबसे बढ़कर अपना साथ दिया था। जिंदगी अरसे में बदल गई। बिलाल मसरूफ हो गया था अपनी नई जिम्मेदारी की वजह से। जनिया भी घर और यूनिवर्सिटी के दरमियान ही रही। हवेली से कई बार फोन आ चुका था लेकिन अभी मूड नहीं के खैर इसे मना कर दिया। वैसे तुम्हें तो बहुत खुश हो रही होगी ना जनी? बिलाल न जाने किस मूड में था जो जनिया को तंग करने के हियास से बोला जो अपनी किताबें सिमट रही थी। किस बात की? जनी ने मुसरफ अंदाजों में मेरे से जान जो छुटी। ये दान तो सारी जिंदगी के लिए गले पड़ गई है भाई, जनी ने सर झटकते हुए कहा। मैं यूनिवर्सिटी की बात कर रहा हूँ, बिलाल ने बावर करवाया। ओह, दुख तो तुम्हें भी होगा, जनी ने पलट कर उसे देखते हुए कहा। किस बात का? बिलाल ने हैरत से पूछा। वो चुड़ैलें जो तुम्हारे फ्रॉक में आहें भरती थी। और चुड़ैलों का तो पता नहीं, लेकिन अगर ये चुड़ैल मेरे लिए कुछ फील नहीं करेगी तो मुझे दुख होगा। वो आदतन आंखों का कोना दबा कर बोला। बस कर दो तुम, जनी ये तब कर बोली। अच्छा सुनो, बिलाल ने कुछ याद आने पर पुकारा। हूँ कहो। हवेली के एक चक्कर लगा लो, फिर बाद में बिजी हो जाऊंगा और तुम्हारी भी रेगुलर क्लासेस शुरू हो जाएंगी तो मसला होगा, बिलाल ने कहा। अभी तो तुम ज्वाइनिंग के लिए लो, फिर देखेंगे कब जाना है। वैसे आज मेरा इरादा फसी लाले की तरफ जाने का है। मरी मापा से तो मुलाकात होती रहती है। जनीन ने आखिरी किताब रखी और जग में से पानी गिलास में डलते हुए बताया। मेहरमा फातिमा को लेकर जब चेकअप के लिए अस्पताल आई थी तो जनिया से मिल के की थी। फातिमा अमीर से थी। CSP ऑफिसर की बीवी बन जाना चाहती हो अब हवेली? बिलाल हमवारे से तंग करने के मूड में था। बिलाल ने पुलिस फोर्स ज्वाइन की थी, क्या मजाइका है। इन्हें भी तो पता चले तुम्हारी गुड शादी हुई है तो शोर पर फैसल था। अब CSP ऑफिसर दादार मालूम कल क्या होगा। सनिया बगैर कोई असलियत साफ से बोली। हो सकता है कल को ससुर जी की तरह साजदान बन जाऊं। वो भी शरार से बाज नहीं आया। भाड़ फाफा खट्टे, तुम तो वैसे ही बुरे हो। जनिया इसकी जानब कुछ बताते हुए बोली। माई ब्लेसिंग मैम। बिलाल ने क्वेश्चन खींच कर फरहदरी से इसका तबसरा कबूल किया। बिलाल शाम में वॉक के लिए निकला। अभी पार्क पहुंचा ही था कि मुंतसिर अली बहारी की काल आना की 10वीं साल के बाद मस्ती सीधा मध्य पे आया है। से भी CSP ऑफिसर हो गए हो, गाँव आओ तो हम भी कुछ सेलिब्रेशन करें। मस्ती की बिलाल के साथ एचेक में थोड़ी अलग किस्म की थी और इसमें भी बड़ा हाथ सफारी का था। जी जरूर जल्द ही आएंगे। सफारी कैसे है? बिलाल ने अपने लाडे को पूछा। नहीं, तुम्हें याद करना नहीं भूलता भाई, तुम्हारा जादू ही लगे। मुस्ती खुशगवार लहजे में बोला। बिलाल के चेहरे पर भरपूर मुस्कुराहट आई थी। अपने सफारी के लिए तो जाना ही था। जियाद अली बुखारी के 12 चेहरे पर तफक्कर के गहरे साए थे। बात ही कुछ ऐसी थी कि तशवीश बनती थी। रोज इनकी पार्टी के दौर हुकूमत के मिनिस्टर के खिलाफ करप्शन के खाते खुल रहे थे। कोई दिन जाता था जब ये कार्रवाई इनके खिलाफ भी होनी थी। ज़ाहिर है जब सबके खाते खोले जा रहे तो इन्हें क्यों छोड़ दिया जाता। ज़्यादा अली बुखारी की हकीकत पसंदी से सोचा था। कुछ टीवी चैनल्स और खबरात ने इनके नाम भी लिए था। फ़ोन था कि सारा दिन बजता ही जाता था। अभी फ़ोन बजा तो इन्होंने बेजारी से देखा। सबको एक ही बात कहते थे, उकता गए थे। हुकूमत में होना और हुकूमत से बाहर होने का तजर्बा कैसा होते हैं ये अब इन्हें ठीक से मालूम हुआ था। इन्होंने बेजारी से फ़ोन कान के साथ लिखा। हेलो ज़ियाद अली बुखारी साहब, दूसरी जानब से तस्दीक चाहिए। जी फरमाएं। वो अपने महसूस संजीदा अंदाज में बोले। आप पर सुकून रहें, बस यही कहना था। दूसरी तरफ से के फ़ोन बंद कर दिया गया। ज़ियाद अली बुखारी उलझ के रहेगी। इन्होंने नंबर डायल किया तो अब की बार फ़ोन स्विच ऑफ था। क्या गोरगेंग धंधा है ये, इन्होंने पेशानी मसलते हुए सोचा। जर्द धूप 400 अली सुबह फैली हुई थी। सड़कों पर ट्रैफिक रवां दवां थी। गाड़ी एक लंबी कतारें थी जिसमें इसकी गाड़ी भी शामिल था। मतलूबा मंजिल पर पहुंच के इसने गाड़ी रोकी और आंखों पर डार्क ब्राउन ग्लासेस लगाए और गाड़ी से उतर आया।
اس نے نظر اٹھا کر سامنے موجود عمارت کو دیکھا جس پر لگا بورڈ دھوپ میں چمک رہا تھا، اور یہ وہ پہلا پولیس اسٹیشن تھا جہاں بلال کرمانی کی پوسٹنگ ہوئی تھی۔ زیاد کا میرٹ بننے کی ضرورت نہیں ہے بلال، اس سسٹم کو بدلنا ایک رات کی کہانی نہیں۔ احمد ماموں نے کئی بات ایک بار پھر اس سے بڑھائی تھی۔ پارکنگ ایریا میں پولیس موبائلز کے ساتھ اکا دکا موٹر سائیکل اور ایک سفید رنگ کی مہران کھڑی تھی۔ بلال پولیس اسٹیشن میں آیا تو حسب دوغ بون چھال آیا تھا۔ نئے ایس پی صاحب آگے، اس نے ہلکا پھاڑ کے لین کرتے ہوئے بلال کو ایک زوردار سلوٹ چاڑا تھا۔ کمان بنی مونچھیں اور بڑی ہوئی تون پر یہ تھا پولیس ایاز کا پہلا تعارف۔ بلال نے اس کی یونیفارم پر لگی ہوئی نیم پلیٹ دیکھتی ہوئی سوچا، میں سارے سٹاف سے ملنا چاہتا ہوں، سب کو لائن حاضر کرو۔ بلال نے سنجیدگی سے کہا، یہاں سارے ہی ہلنے چلنے سے قاصر ہیں، کوئی باغ دوڑ بھی لیتا ہے، دیکھنا ہوگا۔ بلال نے اپنے آفس کی جانب جاتے ہوئے سوچا تھا۔ ابھی وہ آفس کے آگے بیٹھا ہی تھا کہ زنیے کا میسج جیسے ریسیو ہوا۔ ہاؤ آئی گڈ ڈے۔ بلال کی لبوں پر ایک جاندار مسکراہٹ ابھری۔ تم بلال ہو کا میرٹ نہیں یاد رکھنا۔ اس کا میسج پڑھ کے اس کی مسکراہٹ سمجھی، تمہیں پا کر بھی تو انقلاب لایا ہے، اب اس سسٹم کو بھی ٹھیک کر کے انقلاب لائیں گے۔ وہ بھی بلال تھا، اپنے نام کا ایک جو ٹھان لیتا تھا کر چھوڑتا تھا۔ زنیے کو میسج سینڈ کر کے وہ دروازے کی جانب متوجہ ہوا جہاں پولیس فورس کے جوان اندر آنے کی اجازت مانگ رہے تھے۔ آفاق ان دونوں بے حد مصروف تھا، یوں سمجھو کہ اس کے پیروں میں چکر آیا ہوا تھا، کبھی دارالخلوہ حکومت، کبھی جنوبی پنجاب کے چکر، زیادہ تر وہ اسلام آباد ہی پایا جاتا تھا۔ زیاد علی بخاری کی پارٹی کے منسٹر کے خلاف زور و شور سے کرپشن کھاتے کھلے چکے تھے، نیک الگ سرگرم تھی، وہ میڈیا والے اپنی دکان چمکا رہے تھے۔ آج بھی آفاق رات میں لائیو شو نشر ہونے والے ٹیک شو میں موجود تھا۔ وہ جس شو میں شامل ہوا تھا اس کی ریٹنگ گارنٹی کے ساتھ ٹاپ پر ہوتی تھی۔ وہ سیاسی سیاستدانوں کی لیڈرز کی طرح نہ بڑی بڑی باتیں کرتا تھا، نہ ہی تیز تیز بولتا تھا، اور نہ ہی وہ سیاستدانوں کے مابین ہونے والی مناظروں کا حصہ بنتا تھا۔ اس کا اپنا ایک سٹائل تھا، ایک کلاس تھی۔ اپنے مخصوص سنجیدہ غرور لہجے میں منتہائی پروردگار انداز میں موقف بیان کرتا تھا، بنا کوئی لہجے کی گرمی دکھائے۔ آپ بولا تو سب ہی ہو جاتے ہیں، مزہ تو اس میں ہے کہ جب تمہارے پاس پانی میں آگ لگانے کا ہنر ہے، اس سے سانپ بھی مر جاتے ہیں اور لاٹھی بھی نہیں ٹوٹتی۔ ضیاء علی بخاری نے اسے بڑے گر کی بات بتائی تھی۔ اس کے ٹویٹر ہینڈل پر دی گئی اسٹیٹمنٹ کے اسکرین شاٹس سوشل میڈیا پر ہر جگہ دکھائی دیتی تھی۔ آفاق ضیاء بخاری نوجوانوں کی فیورٹ سیلیبریٹی جمع پالیٹیشین تھے، کسی کا کرش تو کسی کا لیڈر۔ عالم زیب اس شو کا میزبان تھا اور اس کے بریک کے دوران ہی آفاق کو بتا دیا تھا کہ بریک ختم ہونے کے بعد اگلا سیکشن کے لیے وہ ذہنی طور پر تیار رہے۔ آفاق نے پانی کا گلاس نیچے رکھتے ہوئے سر کو خفگی میں جیس لیا اور صرف آن سکرین ہی بولتا تھا۔ بریک میں وہ زیادہ تر خاموش رہتا تھا۔ ہاں، اسٹوڈیو آتے ہی وہ ہر ایک خود سے ملنے والے سے اچھے طریقے سے ملتا تھا۔ MNA صاحب، آپ کو تو یہ معلوم ہوگا کہ سابقہ حکومت کے منسٹر کی کرپشن کے خلاف کارروائی کی جا رہی ہے۔ عالم زیب نے بریک کے بعد پروگرام شروع ہوتے ہی تنبیہ بانی۔ یس، آفاق نے پرسکون لہجے میں کہا، لیکن ان منسٹر کی لسٹ میں ضیاء علی بخاری کا نام شامل نہیں، کیا اس کی وجہ آپ ہیں؟ عالم زیب نے اس کے چہرے پر نظر جماتے ہوئے سوال کیا۔ آفاق نے دونوں ہاتھوں کی مٹیاں باہم بوس کرتے ہوئے انہیں سامنے کرتے ہوئے میز پر ایک گہری نگاہ ڈالی۔ سنی سنائی باتوں پر کوئی عقلمند بات ہی نہیں کرتا۔ اب تو مجھے اچھے خاصے عقلمند معلوم ہوتے ہیں عالم زیب صاحب، لیکن شاید آپ اپنے محسوس سنجیدہ انداز میں بولا تھا۔ اس بار تو واقعی بخاریوں کے اندازے میں بولا تھا۔ I mean to say کہ یہ سب آپ کی مہربانی کی وجہ سے ہوا، عالم زیب نے چپتے ہوئے کہا۔ ہماری مہربانیاں؟ ہم اتنے ہی مہربان ہوتے تو الیکشن ہی نہ لڑتے۔ وہ معنی خیز انداز میں مسکراتے ہوئے گویا ہوا۔ جب کولڈ اور وار ہو سکتی ہے تو کوئی کولڈ ڈیفنس نامی بلا بھی تو شاید دنیا میں اپنا وجود رکھتی ہے۔ اس لہجے کی معنی خیزی کو کون سمجھے نہ سمجھے، اپنے گھر کی چار دیواری میں بیٹھے ضیاء علی بخاری بھی ہوئے سمجھیے تھے۔ یہ لہجہ، یہ انداز ان کے لیے اجنبی نہیں تھا، اور پھر سب سے بڑھ کر اس وقت اسکرین پر دکھائی دیتا۔ صاف چپتے بھی نہیں تھے، کھل کے سامنے آتے بھی نہیں کہ مجھ سے صادق آفاق ضیاء بخاری ان کا اپنا خون تھا، اور خون کے رشتے اپنا اثر دکھاتے ضرور ہیں۔ مجھے تم نے حویلی جانا ہے، یہ گھر سوچ لو، فصیح نے کہا۔ کہیں بھی نہیں، میں یہی ٹھیک ہوں۔ مرشد صاحب نے آرام سے انکار کیا۔ نہیں، مجھے تمہاری فکر ہوگی، فصیح نے ملامت سے کہا۔ وہ چند روز کے لیے ملیشیا جانے والا تھا، تو پھر مت جاؤ۔ مرشد نے آسان حل والا، یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا کہ تم میرے ساتھ چلو۔ وہ اس کی جانب رخ کرتے ہوئے بولا۔ اچھا، یہ حکم ہے یا فرمائش؟ مرشد نے دلچسپی سے پوچھا۔ نہیں، درخواست ہے یار، فصیح مزے سے بولا۔ مرشد اس کی بات پر کھل کے مسکرائے۔ سچ مرشد، میرے ساتھ چلو۔
وہ منصرف ہوا۔ تمہاری یادداشت کو کیا ہوا ہے، یاد نہیں؟ ڈاکٹر نے کیا کہا ہے؟ مرشد نے اسے گھورتے ہوئے یاد لایا۔ کیا کہا تھا ذرا بتاؤ؟ فصیح نے بھول جانے کی دکاری فصیح، مرشد نے جیسے عاجزہ کہا۔ جی مسز فصیح، جونیئر فصیح کی ماما۔ فصیح اپنی چمکتی نگاہیں اس پر مسکول کرتے ہوئے بولا۔ جونیئر فصیح کیوں؟ جونیئر مرشد بھی تو ہو سکتی ہے نا؟ مرشد کو اعتراض ہوا۔ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ فصیح گردن نفی میں ہلاتے ہوئے بولا۔ کیوں نہیں ہو سکتا؟ اب تم فورڈلیس والی باتیں مت کرنا کہ تمہیں بیٹی نہیں چاہیے۔ مرشد کو پتنگے ہی لگ گئے۔ بیوی وہ تو پاپا کی پرنسس ہوگی نا؟ ویسے آئے سے پہلے میں کون سی فورڈلیس والی باتیں کی؟ فصیح نے شکر کی۔ یہ بات تو ہے، تم سب سے الگ ہو۔ میں شاید مسجد صاحبہ نے تعریف کی تھی۔ یہ تعریف تھی؟ فصیح نے ابروی چوکت نہیں رائے بہت اطمینان سے بولی۔ اچھا چل رہی ہو نا تو میرے ساتھ؟ فصیح نے دوبارہ اپنی بات پر واپس آیا۔ فصیح، مجھ سے اچھی بیوی کہاں ملے گی جو تمہیں اکیلا جانے دے رہی ہے؟ کوئی اور ہوتی تو سانس بھی نہ لینے دیتی۔ مرشد نے گردن اکڑا کر خود ہی تعریف کی تھی۔ کوئی اور ہوتی؟ سبب فصیح البہاری کی زندگی میں صرف مرشد رحمان کی جگہ ہے۔ فصیح نے ہمیشہ بڑی صاف گوئی اپنائی۔ مرشد اس کی مان پر دینے پر کھلکھلا کر ہنسی تھی۔ مہرما کو زیاد علی بہاری نے بلایا تھا اور ان کے کمرے میں آئی تو زیاد کرسی پہ بیٹھے کچھ سوچ لالا مہرما نے انہیں پکارا تو چونکے اب مہرما بیٹھو، انہوں نے مہرما کو دیکھتے ہوئے کہا۔ زنیت سے بات ہوئی ہے تمہاری؟ جب سے آئی حویلی کا چکر نہیں لگایا؟ زیاد نے بات شروع کی۔ خود زنیت سے وہ تب ملے تھے جب بلال نے جاب شروع کی تھی۔ آپ کو معلوم ہے یونیورسٹی ہے اس کی، پھر گھر کی بھی ذمہ داری یقیناً ہوگی۔ بلال بھی کتنی نے جاب ہے، ویسے مریم اور فصیح دونوں کے پاس تو آنا جانا لگا ہی رہتا ہے اس کا۔ مہرما نے تفصیل بتائی۔ میں کل شہر جا رہا ہوں، مستی کے ساتھ زنیت کے ہاں بھی جاؤں گا، انہوں نے بتایا تھا۔ یہ تو اچھی بات ہے، مہرما نے سادہ لہجے میں کہا۔ عرصہ ہوا مہرما نے حیران ہونا چھوڑ دیا تھا۔ اپنی اولاد کے لیے وہ ان کی گنجائش دیکھ چکی تھی اور پھر گزرتا وقت اچھے اچھوں کو رویے میں لچک ہی لے آتا ہے۔ مہران تم بھی سوچتی ہو کہ بھائی اولاد کے بارے میں کیسے بدل گیا؟ نہیں لالا، ایسے کچھ نہیں، ہمارے لیے ہمارے بچوں کی خوشیاں ضروری ہیں۔ اپنی تو جیسے کیسے گزر ہی گئی ہے، مہرما سنجیدگی سے بولی۔ زیاد ایک بے نام سی خلش کے زیر اثر چپ ہو گئے۔ زندگی جیسے کیسے گزرنے کے لیے تو نہیں ہوتی ہے نا؟ بلال نے لیپ ٹاپ بند کرتے ہوئے حوالدار کو فائل سمیٹنے کا اشارہ کیا۔ خود گاڑی میں وقت دیکھنے لگے۔ آج ایک کیس کے سلسلے میں سے کچھ ریکارڈ چاہیے تھے، کچھ ڈیٹا اسے کمپیوٹر سے ہی مل گیا تھا، لیکن باقی کے لیے بہرحال کاغذی ریکارڈ چھانٹنے پڑے تھے جو اب حوالدار ایک سپاہی کے ساتھ مل کر واپس لے جانے والا تھا۔ سر لگتے ہیں بہت تھک گئے ہیں آپ؟ حوالدار نے پوچھا۔ خیر اب اتنا بھی نہیں، بلال نے سر ہلاتے ہوئے کہا۔ کرمداز سر جی کے لیے دودھ پتی لے کر آؤ، دینو کے کھوکھلے سے منٹوں میں سر کا درد بھاگ جائے گا۔ ابھی لایا سر جی۔ سپاہی پلک چپتے ہوئے دروازے کے پاس پہنچا۔ کرمداد پیسے لے کے جاؤ، بلال نے ٹوکا۔ اور سر جی پیسوں کی کیا ضرورت ہے، دینو کا ڈبہ اپنا ہی ڈبہ ہے۔ کرمداد لاپرواہی سے بولا۔ نہیں، جس کا جو حق ہے اسے ملنا چاہیے۔ کوئی اپنے منہ سے نہیں کہتا تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ اسے اچھا بھی سمجھتا ہے۔ جب تک میں یہاں ہوں اس طرح کا کام کرنا بند کر دو، بلال نے بے حد سنجیدگی سے کہا۔ سسٹم اپنے لوگوں سے ہی ٹھیک کرنا ہوتا ہے، اندرونی حامیوں پر قابو پائیں گے تو ہی نظام سدھر آئے گا۔ رات کے سائے زمین کو اپنی لپیٹ میں لے چکے تھے۔ آسمان پر پورا چاند اب مکمل تھا۔ چاندنی 400 چٹکی ہوئی تھی اور تاروں کی جھلملاہٹ مزید جگمگا رہی تھی۔ سکینہ نے نماز پڑھنے کے بعد جا نماز سمیٹ کر جگہ پر رکھی اور کھڑے ہو کر دوپٹے کے بیل کھولنے لگی۔ ہمیشہ کی طرح وہ آج بھی بالکل اکیلی تھی۔ تنہائی کی انتہائی عادی تھی، مگر اب تو وحشت ہونے لگی تھی۔ اے اللہ، میں تو اس سے گلہ نہیں کرتی، مگر کیا تیرے خزانہ میں کسی چیز کی کمی ہے؟ اگر تو مجھے ایک اولاد ہی دے دیتا، شور کی محبت نہ تھی تو قسمت میں تو اب بھی مجھے صبر آ جاتا۔ وہ زندگی کے باہر رہے ہوئے مسافروں کی طرح تھی، ایک پل کے لیے جس کے ہاتھ قانون کا خزانہ لگا اگلے ہی والے نے احساسوں کے سب تو ایک سراب تھا، اور پھر انہونی ہوئی تو دراز جو سالوں سے مردہ خاموش پڑا تھا اس پر دستگوئی تو یہ معمول تو نہ تھا۔ کون اس کے سوالیہ منتظر نظریں مختلف لگی۔ سامنے منتصر زیاد علی بخاری بنفس موجود تھا۔ سائیں آپ اپنی جگہ پر مزید بیٹھ ہی نہ رہ سکی۔ ہاں سکینہ، کیسی ہو؟ انہوں نے ایک پل اسے دیکھا، پھر نظر جھکائی۔ میں بڑی چنگی ہوں سائیں، کچھ چاہیے تھا مجھے بلا لیتے۔ ان کا لو موجود تھا۔ ہاں نہیں، کچھ نہیں۔ وہ کچھ گھبرائے ہوئے لگ رہے تھے سائیں، اور دکجم اس کے جانبائی دل تھا کہ کسی نے مٹھی میں لے لیا تھا، جیسے اوپر سے وہ بھی پریشان دکھتے تھے۔ تم بیٹھ جاؤ۔ پھر انہوں نے جب نگاہ ایک پل کو اس پر ڈالی کر انہیں بیٹھنے کا تونا سمجھی سے دیکھنے لگی۔ جب سے ان کی زندگی میں من پسند تبدیلی آئی تھی، انہوں نے یہاں کا رخ نہیں کیا تھا۔ ہاں رویے میں تبدیلی تو بہت زیادہ تھی، مگر کبھی کمرے میں یوں نہ آئے تھے۔ اس سے پہلے کہ کون سا وہ روز باقاعدگی سے آتے تھے۔ کبھی حویلی کی مہمان خانے میں رک جاتے، کبھی ڈیرے پر اور کبھی دارے پر اور کبھی مسجد میں۔ سائیں میری جان آپ پر قربان، آپ پریشان کیوں ہیں؟
وہ جو اب خاموش تھے، پھر وہ اپنی کلائی پر بندی گاڑی کے ساتھ الجھنے لگا۔ سکینہ اس کے سامنے ان رکی، پھر انہوں نے کلائی اس کی جانب بڑھائی۔ میاں بیوی کے درمیان تعلقات اس نیچ پر کب تھے کہ وہ بے ہوشی ان کے لیے یہ کام کروا دیتی، یا انہوں نے کب اپنا آپ اس کے سامنے رکھا تھا؟ سائیں، ایک آج سی نکلی تھی اس کے لبوں سے، کیا سارے فرائض کی غذا ممکن نہیں؟ سکینہ حیرت چھوٹا لفظ تھا، وہ جو محسوس کر رہی تھی وہ الفاظ کی قید میں نہیں آ سکتا تھا۔ اگر میں اپنی پچھلی کوتاہیوں کا کفارہ ادا کرنا چاہوں تو کیا تم مجھے اس کی اجازت دو گی؟ جھجک کر اس کا ہاتھ تھامتے منتصر کسی بچے کے جیسے معلوم ہوئے تھے۔ سائیں، وہ اپنے آپ پر مزید قابو نہ رکھ سکی، اشک تھے کہ آنکھوں سے رواں تھے۔ جو کبھی گمان نہیں کیا تھا وہ حقیقت کا روپ داڑے اس کے سامنے آ چکا تھا۔ سکینہ آپ کی خوشیوں پر قربان، دوپٹے سے آنسو ہوئی تھی، ورثت جگہ کر بولی تھی۔ منتصر علی بخاری نے سکینہ ضیاء بخاری کو سینے سے لگایا تھا۔ سالوں پرانے مردہ تعلق میں جان سی پڑ گئی تھی۔ سکینہ، گزرا وقت واپس نہیں آ سکتا، مگر منتصر کا تم سے وعدہ ہے، اب سے تمہارے ساتھ کوئی ناانصافی نہیں ہوگی۔ انہوں نے اس کا سر سلایا۔ مجھے لگنے لگا تھا سائیں میں نے آپ کو ہمیشہ کے لیے کھو دیا، وہ سسکیوں کے درمیان بولی تھی۔ سکینہ، میں خود بھی کھو گیا تھا، مگر اب میں کفارہ ادا کروں گا۔ میں تمہیں تمہارے تمام حقوق دوں گا، وہ سب جو سالوں سے تمہیں ملنے چاہیے تھے۔ مگر سکینہ، تم بھی مجھے کبھی مشکل میں مت ڈالنا۔ وہ بجلی کی رفتار سے ہٹی۔ سائیں، میں تو غلام ہوں، کیوں مشکل میں ڈالوں گی آپ کو؟ وہ تو کبھی مجھ سے یہ مت کہنا کہ میں فاطمہ سے دور رہ کے تمہیں خوش رکھوں۔ یہ درخواست تھی یا حکم، مگر منتصر کے لیے زندگی و موت کا مسئلہ تھا۔ سکینہ تو اب حیران ہونا بھی چھوڑ دیا تھا، وہ اپنے سارے معاملے اللہ کے سپرد کر چکی تھی۔ وہ شخص اس کی راہ میں واپس آنا تھا، ٹھیک ہے آنا ہی تھا۔ سائیں، سکینہ نے یہ سب کہنا ہوتا تو تب کہتی جب وہ تھی ہی نہیں۔ اس نے سر جھکا دیا تھا۔ شوہر اور بیوی کا رشتہ اتنا بھی کچا نہیں ہوتا۔ تمہیں معلوم ہے آج ڈنر کس نے بنایا ہے؟ احمد ماموں خبر بریک کرنے والے انداز میں بول رہے۔ کس نے؟ بلال نے سالن کا ڈونگا اٹھاتے ہوئے سرسری انداز میں پوچھا۔ زنیہ بیٹی نے۔ احمد ماموں نے خبر بریک کیا۔ کیا؟ بلال نے ہلکے میں نوالا اٹکا۔ اس نے حیرت سے زنیہ کو دیکھا۔ یہ خاتون یہ کام بھی اب کرنے لگی ہے؟ اب ایسی بھی کوئی انہونی نہیں ہوئی؟ زنیہ اس سے پانی کا گلاس تھماتی ہوئی بولی۔ یعنی تم مانتی ہو کہ انہونی ہوئی ہے؟ بلال نے بات پکڑی۔ تمہارا کام مجرم پکڑنا ہے بلال، باتیں نہیں۔ زنیہ نے منہ بنا کے کہا۔ انہیں پکڑنے کی پریکٹس کر رہا ہوں، اس چکر میں کھانا ٹھنڈا ہو جائے گا، پہلے وہ کھاؤ۔ احمد ماموں نے ٹوکا تھا۔ بلال اب بھی یہی رہ رہا تھا، اس نے تو چاہا تھا کہ وہ شفٹ کر جائیں، لیکن احمد صاحب اڑ گئی کہ تم دونوں لوگوں کے ہونے سے میرا دل لگا رہتا ہے۔ زنیہ تم کھانا تو بہت اچھا بناتی ہو، بلال نے کھانے کے بعد کہا تھا۔ میں روز کچن میں نہیں جاؤں گی، اس لیے مجھے چڑھاؤ مت۔ زنیہ نے پہلے ہی واضح کر دیا۔ نہ جاؤ بابا، میں تو تعریف کر رہا تھا۔ پھر ٹھیک ہے، مطمئن ہوئی تھی۔ تم چوڑیاں کیوں نہیں پہنتی زنیہ؟ پہنا کرو۔ بلال کو اس کی حالی کلائیاں دیکھ کر یاد آیا۔ تم لا کر پہناؤ گے تو پہن لوں گی، زنیہ نے سہولت سے کہا۔ مائی گڈنس، ایسا ہے؟ بلال نے دلچسپی سے اسے دیکھا تھا۔ جواب میں زنیہ مسکرا کر رہے گی۔ آپ کب تک آ جائیں گے؟ فاطمہ نے پوچھا تھا۔ مستی جانے کو تیار کھڑا تھا، مگر تم فکر نہیں کرو، زیادہ دن نہیں لگیں گے۔ میں سوچ رہی تھی کہ بابا سے ملنے چلی جاؤں۔ فاطمہ نے تنبیہ باندھی۔ ضرور جاؤ، بلکہ ایسا کرتے ہیں جاتے ہوں تمہیں وہاں چھوڑ دیتے ہیں، پھر شام میں ڈرائیور واپس لے آئے گا۔ مستی نے پروگرام ترتیب دیا۔ ٹھیک ہے، میں چادر لے کے آتی ہوں کہتے ہوئے اٹھی تھی۔ آرام سے، احتیاط سے چلو۔ اس کی تیزی پر مستی نے ٹوکا۔ جی، وہ سر ہلا کر رہ گئی تھی۔ کچے کے علاقے میں بلال کی ٹیم نے آج ریڈ کی تھی۔ یہاں مجرموں کی اپنی ہی ایک دنیا تھی۔ وہ کافی عرصے سے اس آپریشن کی تیاری کر رہے تھے۔ اشتہاری مجرم نے یہاں پوشیدہ ہونے کی اطلاع اور ثبوت دونوں شامل تھے۔ دونوں طرف سے مقابلہ زور و شور سے جاری تھا۔ دشمن اگر پسا ہو رہا تھا، لیکن ان میں بھی دو جوان کم آگے تھے۔ سر، آگے مت جائیں، وہاں خطرہ زیادہ ہے۔ ایک جوان نے بلال کو آڑے لے کر آگے بڑھتے دیکھ کر ٹوکا۔ تم فکر مت کرو، میرا دوسری سائڈ پر پہنچنا ضروری ہے، بلال نے بنا رکے جواب دیا۔ وہ جھاڑیوں کی اوٹ میں لیتے ہوئے آگے بڑھا تھا۔ فضا بارڈر کی بو سے اٹھی ہوئی تھی۔ وہ دو طرفہ گولیوں کی باڑ ماری جا رہی تھی۔ گھنٹوں کے اعصاب شکن امتحان کے بعد وہ کامیابی حاصل کر پائے تھے، لیکن اصل امتحان تو ابھی باقی تھا۔ جنوبی پنجاب پر سورج کی کرنیں پھیلتی جا رہی تھی۔ دن چڑھنے کے ساتھ لوگ اپنے اپنے کاموں میں لگے ہوئے تھے۔ عصر وقت میں بھی ابھی کچھ وقت تھا۔ مولوی نصیر فاطمہ کے پاس آ بیٹھے۔ فاطمہ دی، سب ٹھیک ہے نا؟ مولوی نصیر نے پوچھا۔ جی ابا، سب ٹھیک ہے، فاطمہ کی آواز میں اطمینان تھا۔ مولوی نصیر نے شکر کا سانس لیا۔ ان کی طرف سے کسی قسم کی زیادتی نہیں ہوئی تھی، مقامی شکر تھا۔ جب تک انسان زمین پر رواداری کو فروغ دیتے رہتے ہیں، میرے اللہ اس کے کام بناتا رہتے ہیں، تو شکر کرنا نہ چھوڑنا فاطمہ، اور حسد کا راستہ کبھی بھی نہ اپنانا۔
मौलवी नसीर ने इसे हमेशा वाली नसीहत की, ये तरबीत कही असल तक फातिमा के मिजाज में रवादारी का रंग नुमाया था। मेरे अल्लाह ने मुझे इतना नवाजा है, बाबा के शुक्र नाशुक्री का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। फातिमा ममनीत के साथ जेर असर बोली थी। किसकी मोहब्बत ने, एहसास ने इसकी ज़ात को कितना मुतविर कर दिया था। गोली दोस्त और दुश्मन के बीच फ़र्क करना नहीं जाती। बिलाल सारी कार्रवाई के बाद अपनी गाड़ी की जानब जा रहा था कि मुखालिफ समझ से गोलियों की बाढ़ मारेगी। बिलाल ने फ़ौरन ज़मीन पर लेट लगाई, लेकिन होने के होकर देती है 1, 2 और 3 गोलियां इसके वजूद में पहुंचती हुई खून उबल उबल कर बहने लगा। इस तरफ जाओ, गोलियां वहां से चली हैं, SHO ने हिदायत दी थी। बाकी सब मिलकर बिलाल को संभालने लगे। खून तेजी से बह रहा था। पहले यहाँ से निकलते हैं, आगे पहुंचकर एम्बुलेंस आराम से मिल जाएगी। तो उन लोग सर को लेकर निकलो, SHO ने हिदायत दी। जनिया यूनिवर्सिटी तक ज़्यादा और मस्ती को देकर खुल उठी और इसके आने से कुछ देर पहले ही आए थे। चाय का कहते हुए इनके पास आ बैठे। फूफो को भी ले आते, इसने कहा था। घर को भी तो देखना होता है, बिलाल कब तक आएगा? मुस्ती ने बताया, इस वक्त तो आ जाते हैं, लेकिन आज देर होगी। आ जाएंगे थोड़ी देर में। सनी ने वाकरा पर एक नज़र डालते हुए कहा। इतने में अहमद मामू चले आए। गुफ्तगू घरेलू माहौल से सियासी और बैन अवी अमूर तक पहुंची। सनी ने चाय सर्व की, डिनर की हिदायत देने के लिए उठ की। लाउंज से गुजरते हुए टेलीफोन बजा तो इसने आगे बढ़कर रिसीवर उठाया। दूसरी तरफ की बात सुनकर जनिया का दिमाग जैसे बग से उड़ गया। SP बिलाल शदीद जख्मी हालत में अस्पताल ले जाए गए हैं। कौन से अस्पताल? इसने खुश लगन पर जबान फेरते हुए कहा था। अस्पताल का नाम बताने के बाद दूसरी तरफ से फोन बंद हो गया। जनिया हाली ज़हन ने जाने कब तक हाथ में रिसीवर पकड़ खड़ी रही थी। एहसास तब हुआ जब अपने गाल गीले होते महसूस हुए। मैं रो रही हूँ, नहीं, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए। वो गाल साफ करते बड़बड़ाई। एक गहरी सांस लेकर खुद को कंपोज करने की कोशिश की और कदम वापसी के लिए उठाए थे। आपने पार्टी छोड़ दी ज़ियाद साहब? मुझे सुनकर काफ़ी हैरत हुई। अहमद ज़ियाद अली बहारी से कह रहे थे। चाय के वक्त के कुछ अपने तकाजे होते हैं अहमद साहब, इसी के हिसाब से चलना है, फ़ायदा है। ज़ियाद अली बहारी मुतनक से बोले। बात तो आपकी ठीक है, अहमद ने इतफाक़ किया। तुम्हें क्या हुआ जनिया? मस्ती ने चूं कर किया, जिसके चेहरा बिल्कुल सपाट सा महसूस हो रहा था। मामू, इसने अहमद साहब को पुकारा। हमें अस्पताल जाना है, सलीम ने तनवीर बानी थी। हरीत वो चूंकि ज़ियाद अली बहारी ने तशवीश से मस्ती को देखा। जरिए ने बारी बारी सबके चेहरे पर नजर डाली। बिलाल अस्पताल में है, एक ऑपरेशन के दौरान वो शदीद जख्मी हुए हैं। जिया ने नफी में सर हिलाते हुए नारुल अंदाज बताने की कोशिश की, लेकिन आखिरी अल्फाज पर लहजा कपकपा उठा था। या अल्लाह खैर? अहमद साहब दास से गए। किस अस्पताल में हो? मुस्ती ने अपने होश बरकरार रखे थे। ठीक है, हम जा रहे हैं मुस्ती, चलो। ज़ियाद अली बुखारी अस्पताल का नाम सुनकर बोले। मैं भी चलूँगी। जनिया खत्मी अंदाज में बोली। ठीक है, चलो। अहमद साहब कहते हुए खुद भी खड़े हुए। अभी अफरा ने पुकारा। हूँ फसी भाई के वापस कब आएंगे? क्यों तंग आ गई हूँ मुझसे? मुर्शिद ने मैगजीन बंद करते हुए सिकुरा। तौबा, अभी मैं तो यही पूछ रही थी। अफरा बुखला सी की। मुर्शिद सर झटक कर उंगलियों पर दंदों का हिसाब करने लगी। पेशानी पर शक्ल न भर आई थी। पास से गुजरती हुई जैतून भाभी ने मुर्शिद का ये अंदाज देखकर अपना माथा पीटा था। मुर्शिद, इतना गुस्सा बिल्कुल ठीक नहीं होता इस हालत में। इनकी आवाज़ें फिक्रमंदी झलक रही थी। मुर्शिद इनकी फिक्रमंदी पर एक गहरी सांस भर के रहेगी। वक्त भी कैसे कैसे रंग दिखाता है। घर का माहौल काफ़ी तब्दील हो गया था और इस माहौल के साथ साथ घर वालों की मिजाज में तब्दीली आ रही थी। वजह माली मिसाइल में कमी थी और इस कमी के सहारा सेहरा यकीनन फसी अल बहारी के सिरे था, जो इसने बांधने से पहले मुर्शिद को बताने की जहमत हरगिज़ नहीं की थी। मुझे क्या, मैंने मुझे कौन सा बता कर किया है सब? मुर्शिद ने बड़बड़ाते हुए दोबारा मैगजीन खोल लिया। ये सब इसने तुम्हारे लिए और अपने घर के सुकून के लिए किया है, वरना तुम्हारा ध्यान तो 24 घंटे यही हटका रहता। इसकी हमजाद ने एहसास दिलाया। उफ सफरी, तुम इतनी अच्छी क्यों हो? मुर्शिद ने आंखें बंद करके सोचा। फसी इस औरत के लिए चांद तारे तोड़ कर नहीं लाया था। हाँ, इस औरत के लिए वो तमाम सामान ज़रूर कर रहा था जो इसके सुकून का बाइस बने, और सुकून से बढ़कर कोई नियामत है भला? ऐसी साबक को 3 बुलेट्स लगी हैं। बुलेट्स हमने निकाल दी, लेकिन खून काफ़ी बह गया। आप लोग दुआ कीजिए, 24 घंटे बहुत इम्पोर्टेंट है इनके लिए। डॉक्टर ने प्रोफेशनल ने सारी सूरत हाल बताई। कभी सोचा नहीं था जिंदगी कभी तुम्हें ऐसे देखना होगा। जनिया ने आंखें मूंदते हुए सोचा। एक वक्त तक वैसे जानकर जाब लगा करता था, तब बात और थी, और अब वो और थी। इतना अरसा बिलाल के साथ रहकर सारी मसनू तलहियाँ दम तोड़ चुकी थी। खुदा तुम्हें सेहतमंद जिंदगी दे। आमीन। जनिया ने सद के दिल से दुआ की। अहमद साहब ने फ़ोन करके लंदन इतला दे दी। मंसूर कुरानी फ़ौरन पाकिस्तान के लिए बुकरवाई थी। आपने देखा, मंसूर इसी दिन के लिए मैं मना करती थी कि मत जाने दीजिए इसे पाकिस्तान। मिसेस मंसूर ने जिताया था। हमारा बेटा अपना फ़र्ज़ की अदायगी कर रही पूरी ईमानदारी से। ठीक है, ऐसे ही जैसे आप करती आई हैं,
اپنی ڈیوٹی، ہمیں بلال پر فخر ہونا چاہیے، منصور کرامی ڈو ٹوک انداز میں بولے تھے۔ مجھے بلال پر فخر ہے، لیکن وہ بس ساختہ چپئی، پریشان نہ ہو، پاکستان پہنچتے ہی اچھی خبر سننے کو ملے گی۔ منصور کرمانی نے تسلی دی، انشاءاللہ۔ یا اللہ میری بچی زنیہ ٹھیک تو ہے نا؟ مستی محرمہ کی تشویش بھری آواز سکینہ اور فاطمہ دونوں کو چمکا گئی۔ جی وہ ٹھیک ہے، باقی آپ لوگ دعا کیجیے۔ فصیح تو یہاں ہے نہیں، اس کی بیوی کو کسی نے خبر کی؟ محرمہ نے پوچھا۔ فصیح کو بتا دیا ہے، وہ خود بتا دے گا۔ نہیں مستی، ایسا نہ ہو وہ یہ سوچے کہ میں غیر ہوں، اس لیے مجھے کسی نہ بتانے کی زحمت کی۔ محرمہ نے ٹوکا تھا، جتنے وہ مسجد کو جاننی تھی اس حساب سے تو یہی معلوم ہوا کہ وہ چھوٹی چھوٹی باتیں محسوس کرتی، یہ تو پھر ایک بڑی بات تھی۔ ٹھیک ہے، مستی نے کہہ کر فون بند کر دیا۔ کیا بات ہے پھوپھو؟ سکینہ نے فوراً پوچھا۔ محرمہ نے آستی کی ساری بتائی۔ اللہ، فاطمہ کے لبوں سے میرے ساتھ ہی نکلا۔ آپ کیسے ہیں بلا؟ سکینہ نے پوچھا۔ بلیڈز نکال دی گئی، لیکن ڈاکٹرز کہتے ہیں 24 گھنٹے انتہائی اہم ہیں۔ محرمہ نے بتایا۔ انشاءاللہ سب ٹھیک ہوگا، فکر نہ کیجیے۔ سکینہ نے تسلی دی۔ اللہ کرے ایسے ہی ہو، میں اس گھر پر دوبارہ کوئی قیامت نہیں آتی دیکھ سکتی۔ محرمہ بڑبڑا کے رہ گئی۔ زیاد البحری کو دیکھ کر فوراً آگے بڑھے تھے۔ ہم نے نیوز میں دیکھا ہے، کیسے ہے بلال؟ آفاق بھی ضیاء کے ساتھ ہی آیا تھا۔ بس دعا کرو، زیاد نے نرمی سے کہا۔ انشاءاللہ سب بہتر ہوگا، ضیاء نے تسلی دی۔ زیاد علی بخاری نے اس وقت خود کو زیادہ مضبوط محسوس کیا۔ ان کا پورا خاندان ان کے ساتھ تھا، اولاد ساتھ کھڑی تھی تو بھائی نے بھی ساتھ نہیں چھوڑا تھا۔ وہ تلخیاں جو کہیں ان کے رشتوں پر بیزاری کی پرت چڑھ گئی تھی، یکداختی ڈال سی گئی۔ آفاق، زیاد نے اسے گلے لگایا تھا۔ تم سے بہت ساری باتیں کرنی ہے بیٹے، ذرا یہ معلومات نمٹ جانے دو، ہم آپ کے ساتھ ہیں دایا، فکر نہ کیجیے۔ آفاق نے منطق سے تسلی دی تھی۔ رات گھڑی ہو چکی تھی۔ آفاق کو مستی کے اسپتال میں ہی ٹھہرے تھے۔ زنیہ نے بھی جانے سے انکار کر دیا، ورنہ مریم اپنے تو ایڑی چوٹی کا زور لگایا تھا۔ زنیہ کی ایک ہی رٹ تھی کہ وہ بلال کو ساتھ لے کر ہی واپس جائے گی۔ تھک ہار کر مریم کو یوں ہی واپس جانا پڑا۔ چائے؟ آفاق نے اس کی سمت کا بڑھایا۔ مجھے نہیں پینی، زنیہ نے دیکھے بنا ہی انکار کر دیا۔ کچھ کھا نہیں رہی، کم از کم پی تو لو، ریلیکس ہو جاؤ گی۔ آفاق نے نرمی سے کہا۔ آپ کو میری فکر کرنے کی ضرورت نہیں MNA صاحب، زنیہ اکتا کر بولی تھی۔ میں صرف MNA نہیں ہوں، میرے خیال سے تمہارا کزن بھی ہوتا ہوں۔ آفاق نے یاد لایا۔ اچھا، زنیہ جان چھڑانے والے انداز میں کہا۔ چائے؟ آفاق نے دوبارہ کپ لڑھایا۔ اس بار زنیہ خاموشی سے کپ تھام لیا۔ وہ آدمی پکڑا گیا ہے جس نے بلال پر گولیاں چلائی تھی۔ یہ تو اچھا ہوا، اسے میں اپنے ہاتھوں سے قتل کروں گی، زنیہ خونخوار انداز میں بولی۔ آفاق نے حیرت سے اسے دیکھا۔ اتنی پوزیسو ہو اس کے لیے؟ کیوں، تم جیلس ہو رہے ہو؟ اسپاٹ انداز میں بولی۔ مجھے اتنی فرصت کہاں، وہ ذرا سے مسکرا کے بولا۔ تو پھر تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ آئی سی، اس کو ہم کو بتانا چاہتے ہو کہ تمہارے دل میں کتنا درد ہے خاندان کا، زنیہ برا فرخت ہو کر بولی۔ اشتہار لگانے کا مجھے کوئی شوق نہیں زنیہ، ہم ایک فیملی ہیں، ایک کا دکھ سب کا دکھ، پرانی باتیں بھول جاؤ۔ آفاق منطق سے بولا۔ میں آگے بڑھ چکی ہوں آفاق، زندگی نے اپنا ٹریک خود بنایا ہے اور میں کسی ایک برے واقعے کو بنیاد بنا کر رونے پر یقین نہیں رکھتی، یہی سب ہماری قسمت میں تھی، بہتر ہوگا تم بھی آگے بڑھ جاؤ، زنیہ نے اس سے زیادہ منطق سے بولی تھی۔ اوہو، تمہیں یہ تو نہیں لگ رہا میں جوک لے بیٹھا ہوں؟ فکر نہ کرو ڈیئر، میں اپنی زندگی میں آگے بڑھ چکا ہوں۔ آفاق کو اشتہار لگانے کی عادت تو نہ تھی، اب جو تھا نہیں تھا تو اس کا غم بتانے کا فائدہ کیا؟ یہ اچھی بات ہے، زنیہ نے سر ہلاتی کہا۔ چاہتی بھی یہی تھی کہ آفاق بھی موو آن کر جائے، وہ بھی تو اب بلال کے ساتھ خوش تھی۔ زندگی جوک کا سوگ بنانے کا نہیں، آگے بڑھنے کا نام ہے۔ ایک دروازہ بند ہو جائے تو باقی دروازوں سے آگے بڑھنے کی کوشش کا کام ہے۔ ہر گھر نہیں سیدھا اسپتال جائیں گے، اس طرح سے لے چلو، منصور کرمانی نے کہا۔ ان کا جگر کا گوشت اسپتال میں تھا، وہ کیسے گھر جا کے آرام کر سکتے تھے؟ 24 گھنٹے نہیں، 24 دن یا پھر 24 سال ہو، یا ہو سکتے ہیں 24 صدیاں۔ ایک ایک لمحہ ان سب پر بھاری تھا، وہ سب چلتے پھرتے دعا میں محمود ہے، بیٹی کے سہاگ، بہن کے سواگ کی سلامتی کی مدد، کوئی اپنی آنکھیں ٹھنڈا برقرار رکھنے کا ہوشیارمند۔ رشتے الگ الگ تھے لیکن حرف دعا سب کا ایک تھا، ایک ہی شخص کے لیے۔ اور جیسا کہ کہتے ہیں جب دعا ایڑی رگنے پر آ جائے تو قبولیت کی زمزم کو جاری ہونا ہی پڑتا۔ ہی از آؤٹ آف ڈینجرس ناؤ، یہ سنورے الفاظ تھے، یہ زندگی کو رواں رکھنے کے لیے کوئی جادو کلام جو بھی تھا، اس صبر نے ان سب کے لیے اب حیات کا کام کیا۔ یا اللہ تیرا شکر، منصور کرامی بے ساتھ ہی شکر گزار ہوئی۔ ممی، زنیہ نے بلال کو دیکھا دیکھی مسز منصور کو ممی ہی بولتی تھی۔ سب ٹھیک ہے ڈیئر، فکر کی اب کوئی بات نہیں، انہوں نے زنیہ کو گلے لگتے ہوئے منطق سے کہا۔ زیاد علی بخاری تو منصور کرامی کو دیکھ کر ساخت ہوئے تھے، وقت پہلے سے بہت گزر گیا، لیکن یہ چہرہ انہیں یاد آ گیا تھا، اور اس چہرے کو دیکھ کر انہیں وہ سب بھی یاد آیا جو وہ پہلے بھول چکے تھے۔ اعلیٰ خاندان، آرام دہ پرورش زندگی، سب منصور کرامی کے پاس وقت گزرنے کے ساتھ آ گیا تھا۔ کوشش اور محنت سے سب میسر ہو جاتے ہیں، لیکن ہمارا علم یہی کہ ہمارے دل اتنا بڑا نہیں ہوتا کہ ہم کسی کو موقع دے کر دیکھیں۔
آج منصور کرمانی کے پاس کیا نہیں تھا؟ ان کا اپنا گھر تھا، مکمل خاندان تھا، سوسائٹی میں ان کا ایک نام تھا، اور محرم حصے میں کیا تھا؟ ان کی تو ساری زندگی زیاد علی بخاری کے گھر اور بچے سنبھالتے ہی گزر گئی۔ ایک کاش انہوں نے ذرا سی گنجائش رکھی ہوتی۔ زیاد علی بخاری کو افسوس ہوا تھا، لیکن وہی بات، وقت گزرنے کے بعد افسوس کا کیا فائدہ؟ فصیح اپنا کام ختم کرنے کے بعد پہلی فرصت پاکستان آیا۔ مرشد کو گھر سے لے کر وہ سب پہلے اسپتال آیا۔ مرشد پہلے بھی ایک دفعہ اسپتال کا چکر لگا چکی تھی، جس پر فصیح اس کا شکر گزار ہوا تھا کہ کوئی تو گھریلو علاج نبھایا تھا مرشد نے۔ اور جوان ڈسچارج کب ہو رہے ہو تم؟ فصیح نے پوچھا تھا۔ بس آج ہی، سنی نے اسے سوپ پلاتے ہوئے بتایا۔ یہ تو گڈ ہو گیا، لیکن ڈسچارج ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ تم ادھر ادھر گھومتے نظر آؤ۔ ریسٹ کرنا، مرشد نے اپنے انداز میں ہی ہدایت نامہ جاری کیا۔ فکر ہی نہ کیجیے بھابی، میں اور ممی مل کر اس کا میرٹ کا سارا بوٹ اتاریں گے، سنیہ نے بلال کو گھورتے ہوئے کہا۔ ممی کا رویہ اب کی بار بدلا ہوا تھا، لیکن یوں کہنا چاہیے کہ وہ بلال کے اور اس کے رشتوں کو تسلیم کر چکی تھی۔ ایک دفعہ یہ آدمی پوری طرح ٹھیک ہو جائیں، پھر زنین نے اس سے درست طریقے سے حساب کتاب کرنے تھے۔ اچھا اب ہم چلتے ہیں، فصیح مرشد کو اٹھنے کا اشارہ کرتے ہوئے بولا تھا۔ ٹھیک ہے لالا، اب بھی جا کر آرام کیجیے۔ بھابی، میرے ان بھائی صاحب کو دوڑنے بھاگنے کا زیادہ شوق ہے، ذرا دیکھ لیجیے گا۔ زنین نے مرشد کو مخاطب کیا۔ تم فکر نہ کرو، یہ کہیں نہیں جانے والا۔ مرشد کو یقین تھا۔ کہا بھی تو اس سے جس کے پیچھے اتنی دوڑ بھاگ کرنی پڑی، فصیح نے گاڑی میں بیٹھتے ہوئے کہا تھا۔ تو کس نے مند کی تھی؟ مرشد تب کو بولی۔ نہیں، کسی نے خودکشی کی تھی، فصیح شرار سے نچلا لب دبا کے بولا۔ خودکشی کا تو پتہ نہیں، لیکن اب قتل کے بارے میں سوچا جا سکتے ہیں، وہ خونخوار انداز میں بولی تھی۔ اتنی خوفناک باتیں مت کیا کرو مرشد، ویسے گیس کرو کہ اس وقت میں کیا سوچ رہا ہوں؟ فصیح نے کہا۔ کیا؟ یہی کہ اب ہم نیکسٹ ٹائم ہسپتال کب آئیں گے؟ بس جلدی سے وہ وقت آئے۔ فصیح موڑ کاٹتے ہوئے بے چینی سے بولا۔ ایک کام کرو، جلدی سے سامنے ٹھوک دو، تمہاری خواہش ابھی کے ابھی پوری ہو جائے گی۔ مرشد اس کی بات سمجھ کر بھی جان بنتے ہوئے اطمینان سے بولی تھی۔ یہ عورت، فصیح نے کرا کر اسے دیکھا تھا۔ استغفر اللہ، میں اس طرح اسپتال جانے کی بات نہیں کر رہا، میں بھی مذاق کر رہی تھی، مرشد صاحبہ اطمینان سے بولی تھی۔ ایسے مذاق نہیں کیا اور بھائی، اب میرا سینس آف ہیومر تو ایسے ہے، مرشد لاپرواہی سے بولی۔ وہ سیکھ لو، فصیح نے آفر کیا۔ تم سے جو ابھی سیکھ رہی ہوں وہی بہت ہے۔ سیریس کیا سیکھ لیا تم نے مجھ سے؟ فصیح کو اتنی حیرت ہوئی کہ اس کی گاڑی کو فوراً بریک لگائی تھی۔ ہر انسان کی اپنی جگہ ہوتی ہے، ہر کسی کو اس کی جگہ کے حساب سے اس پر سبل دینا۔ فصیح، تم ایک ٹریو فیملی میں ہو جو اپنے دل کی خوشی کو بھی مقدم رکھتے ہو، ہوم بکسٹنگز کے ماہر ہو تم۔ اس کی تعریف کرتے کرتے مرشد نے اعصاب میں پھر بیٹری سے اترتے ہوئے اپنی محسوس انداز میں واپس آ گئی۔ آج سورج کہاں سے نکلا ہے بھائی؟ فصیح کو اپنی تعریف سن کے حیرت ہوئی تھی۔ وہیں سے جہاں سے نکلتا ہے، بتا غروب وقت سے پہلے ہو سکتا ہے اگر تم نے گاڑی فوراً نہیں چلائی، مرشد صاحب کا انداز میں بولی۔ فصیح نے ہنستے ہوئے گاڑی سٹارٹ کر دی۔ ایک بات ہوتے تھے، یہ عورت کبھی نہیں سدھر سکتی، فصیح علی بخاری نے ہمیشہ کی طرح سوچا تھا۔ بلال گھر آ گیا تھا۔ محرمہ اس کی حجازت کے لیے یوں سمجھو کہ کھڑے کھڑے آئی تھی، اور یہ کھڑے کھڑے آنا بھی غضب ہو گیا تھا۔ منصور کرمانی تحریر سے ایک زمانے کے سہرے جامودے تھے، یکدم ساخت، انہوں نے پلک تک نہیں جھپکی تھی۔ یہ چہرہ، ان کی بے اختیاری نگاہوں نے اس اتفاقی لمحے میں جو نفس سے کہیں ان کی قسمت میں آج اس عمر میں اس گھڑی میں لکھا تھا، واہلانہ طواف کیا تھا۔ وہ محبت کے جگنو جو کہیں لمبی نیند تانے ان کی آنکھوں میں ہجر کے اندھیروں میں گم تھے، آج محرمہ کے روشن چہرے کے عکس نے ان کی نیند پر سلوٹ کر دیا۔ وہ چہرہ اتنے سالوں بعد بھی آج بھی ویسا ہی تھا کہ ایک نگاہ میں ہی محبت کی ایک زمک بن جائے۔ وہ چہرہ حسن کی صفات سے بڑھ کے تھا، اس چہرے پر حسن سے زیادہ ہجر کا رنگ لو دیتا تھا۔ ان آنکھوں کی سوگاریت کا مقابلہ دنیا کی کوئی دوسری خوبصورت آنکھ کر ہی نہیں سکتی تھی۔ نہ جانے کتنا وقت بیتا تھا، احساسی کلام بنا ہمیشہ کی طرح آج بھی پہل منصور کروانے کی۔ مہر، انہوں نے مہرماں کو پکارا تھا، وہ مہر تھی، ان کی محبت، ان کی زندگی، وہ حصہ اور دل کا وہ ٹکڑا جو ان کی قیمتی متاع تھا۔ مہرماں نے دیر سے جگی پلکیں اٹھائی، آج بھی ان آنکھوں کی ادا وہی تھا، جان لیوا۔ میں کچن دیکھ لوں ذرا، عادت کے برخلاف قطع گھریلو جملہ بولتی وہ اس کے منظر سے غائب ہوئی تھی۔ ماضی کی ایک گم شدہ داستان کی محبت کے دو کرداروں کا ایک بار پھر سے آمنا سامنا، اس کے لیے کسی ایڈونچر کی کم نہ تھا، اور اس ایڈونچر میں مصنوعی پناہ جاتا اگر وہ وہاں ٹھہری رہتی۔ ظاہر ہے وہ اس کا ذرا سا تو لحاظ کرتے ہی، اس لیے زنیہ انہیں موقع دیتی منظر سے رخصت ہوئی تھی۔ کیسی ہو ان کی پرشوق نگاہیں ہموار اس کے چہرے کو طواف کر رہی تھی۔ کیسا ہونا چاہیے مجھے؟ مہرمہ نے پاؤں کی انگوٹھی سے کارپیٹ کو مسلتے ہوئے کہا۔ ایسے ہی تو ایسے اپنے دل میں منصور کرمانی کی محبت کو بھی مسلطہ پڑا۔ سوچا تھا تم بدل چکی ہوگی، لیکن وقت جیسے تمہیں چھوا ہے کہ ہی گزر گیا۔ منصور کرمانی کی آواز میں مدت سی آنچی۔ جب مقدر میں کسی قسم کی ملن ہے ہی نہیں
تو کیا کیا جا سکتے ہیں؟ مہرما یاسر سے بولی۔ بس ایک ذرا سے فیصلے کی تو بات تھی۔ اس شاید سے شاندار سا آدمی سارا کا سارا تو ان کا ہی ہونا تھا، ساتھ ہی وہ سب بھی ملنا تھا جس کی بنیاد پر منصور کی محبت کو ٹھکرا کے ہجر کی سولی پر چڑھا دیا گیا۔ تم اگر چاہتی تو بہت کچھ ہو سکتا تھا، خوشی ہمارا نصیب ہوتی۔ منصور کرمانی نہ چاہتے ہوئے شکوہ کر کے، ایسے خوشی کے انڈوالے کا کیا فائدہ؟ مجھے تو چلنے چھوڑیں، آپ کو تو سب کچھ میسر ہے، پھر بھی آپ کی یہ خواہش؟ مہرما اجنبیت سے بولی۔ یہ ٹھاٹ پاٹ والی زندگی، ذہین اولاد، نام و مرتبہ والی بیوی جو خوبصورت بھی تھی، پھر بھی منصور کا یہ شکوہ مہرما کی سمجھ سے بالا تر تھا۔ دل وہی مانگتے ہیں جسے کبھی نہیں ملتا، یہ تو ناشکری ہوگی۔ مہرما بے ساتھی بول گئی۔ تم بتاؤ، تم نہیں کی شادی؟ ہاتھوں میں اس نام کی کوئی لکیر ہے ہی نہیں، اور نہ نصیب کے آسمانہ و کسی چاند کا چمکنے اجازت۔ مہرما خود کلامی کے انداز میں بولی تھی۔ منصور کا مامی کو آج کتنے سال بعد دوبارہ دیکھا تھا، پہلے سے زیادہ شاندار اور گریسفل پرسنالٹی کے مالک ہو چکے تھے۔ ان کی آنکھوں میں آج بھی مہرما کو دیکھ کر وہی محسوس چمک ابھری تھی جو صرف مہرما کے لیے محسوس تھی۔ ہم سے اچھے تمہارے بچے نکلے مہر، منصور کرمانی کہتے ہوئے دیر سے مسکرائے تھے۔ ہمارے نہیں، صرف آپ کے۔ میری طرح تو زنیہ کو بھی رواجوں کی مار بڑی ہے، فرق بس اتنا ہے کہ اس کی شادی کر دے گی۔ اور مہرما نے لب کاٹتے ہوئے بات ادھوری چھوڑ دی، وہ بھی افاق کا دکھ بھولی نہیں تھی۔ کیا زینب اس شادی سے خوش نہیں؟ منصور کرمانی چوں کے بولے تھے۔ مین استقبالہ ضرور ہے منصور صاحب، لیکن وہ میری طرح نہیں ہے، اسے اپنے راستے بنانے آتے ہیں۔ مہرما نے عرف کی بار دو ٹوک انداز میں اپنایا تھا۔ بات اب ان سے ہٹ کر بھتیجی پہ آ گئی تھی۔ منصور کرمانی اب کی بار کچھ نہیں بولے تھے، خاموشی سے مہرما کو دیکھ رہے تھے، اور یہ دیکھنا ہی کسی کو جلتے توے پر بٹھا گیا تھا۔ مسز منصور سیڑھیاں اتر کے ان کی ہی جان مار رہی تھی۔ مہرما، تم مہرما ہو نا؟ انہوں نے قدرے تیز لہجے میں کہا۔ زنیہ سے ملتی جلتی شکل اور نقش بھلا اس چڑیل کے علاوہ اور کون ہوگے؟ انہوں نے جلے بنے انداز میں سوچا تھا۔ جی، اور آپ مسز منصور ہیں نا؟ مہرما نے سر پر رکی چادر کو درست کرتے ہوئے تصدیق چاہی تھی۔ یہی عورت مسز منصور ہو سکتی تھی۔ لیمن اور وائٹ کمبینیشن کے سوٹ میں ملبوس، ڈائی شدہ بالوں کا جوڑا بنائے، سفید رنگت پر سرد مہری کا تاثر گہرا اور اس کے سامنے تھی۔ آف کورس میں ہی مسز منصور ہوں، مسز پر زور دیتے ہوئے بولی تھی۔ ان کے انداز کا کننا باہر نکلنے کو تھا، پرانی یادیں تازہ ہو رہی تھی۔ انہوں نے چپتے ہوئے انداز میں منصور سے پوچھا تھا۔ مہرما کی پریشانی پر سن کر غلطلود ہوئی۔ ایسا کچھ نہیں، منصور نے صفائی دینی چاہیے، لیکن آج تو ان کی چوٹی رنگے ہاتھوں پکڑی گئی تھی۔ کیری آن منصور، وہ مہرما کو شعلہ بار نگاہوں سے دیکھتے ہوئے چلی گئی تھی۔ اس وقت وہ یہاں کھڑے ہو کر اپنا خون نہیں جلانا چاہتی تھی۔ ان کا رخ بلال کے کمرے کی جانب تھا، جو بیڈ پر ریلیکس سا لیٹا چینل سرچ میں مصروف تھا۔ ماں کو یہ آگ بگول ہونے والے انداز میں آتا دیکھ وہ ریموٹ چھوڑ کر سیدھا ہوا۔ ممی، واٹ ہیپنڈ؟ اس نے پوچھا، اور جو پوچھنا ہی غضب ہو، یہاں اپنا غصہ قابو نہ رکھ سکی۔ عمر ہونے کو آئی ہے، لیکن تمہارے باپ باز نہیں آنے والا۔ جاؤ، جا کے دیکھو کیسے اس گاؤں کے گوار کو دیکھ کر پاگل ہو رہا ہے۔ وہ غصے سے بولی تھی۔ گاؤں کی گوار؟ بلال نے عجب سے انہیں دیکھا۔ او، زنیہ کی پھپھو آئی ہے، بلال سمجھ گیا۔ پہلے وہ اس کی ہم شکل کیا کم تھی، جو اب اسے بھی لا کر میرے سر پر بٹھا دیا ہے۔ میں یہ برداشت نہیں کروں گی بلال، بالکل بھی نہیں، انہوں نے وارن کر دینے والے انداز میں کہا۔ ریلیکس ممی، وہ اگر آج آئی بھی ہیں تو میری وجہ سے چلی جائیں گی، تھوڑی دیر ہیں، وہ مہمان بن کر آئی ہیں، آپ بھی میزبان بن کر ٹریٹ کر لیجیے۔ بلال نے رسان سے بولا تھا۔ واٹ بلال، تم ہوش میں تو ہو؟ وہ تو سن کر ہی اچھل پڑی تھی۔ ممی، ایسا کچھ بھی نہیں کہا میں نے، تم تو اپنے باپ کے ہی سکے ہو۔ ٹھیک ہے، میں خود ہی دیکھ لوں گی۔ بلال کو بھی ٹھیک ٹھاک سناتے ہوئے دروازے کی جانب بڑھی تھی۔ بلال کو ان کی تلقین میں اٹھنا ہی پڑا، نہیں تو آج اس گھر میں جنگ عظیم سمر کی شروعات ہونی تھی۔ اتنے برس بعد منصور کرمانی کو دوبارہ دیکھنا، جیسے ان کے سارے زخم دوبارہ ادھڑ گئے تھے، لیکن وہی ان کا ازلی صبر اور وقار پھر سے سارے زخموں پر باب رکھ گیا۔ تو یہ تھی وہ جن کی وجہ سے آپ نے شادی نہیں کی؟ زنیہ نے بس اتنے ہی کہا تھا، وہ بھی اس داستان کے واقفین میں سے ایک تھی۔ لکیر پھٹنے کو کوئی فائدہ نہیں ہے زنین، میں نہیں صحیح تو اس گھر کی بہو ہو، یہ بات یہیں دفن کر دو تو سب کے لیے بہتر رہے گا۔ مہربان نے سنجیدگی سے اس سے سمجھایا۔ جانتی ہو، وہ آپ کی فکر نہ کیجیے، زنی کو اشتہار لگانے کی عادت نہیں ہے، اس نے نرمی سے کہا۔ مہرما اس سے مل کر مشہد کو حویلی لیتے ہوئے واپس گئی تھی۔ گھر کے آنگن میں مدت بعد پھر سے پھولوں کھلنے کو جو تھے۔ زار زنیہ، تمہارے چہرے کا ڈیزائن کب سے بدل گیا؟ بلال نے منہ بناتے ہوئے پوچھا۔ ایک تو وہ ریسٹ کر کے تھک گیا تھا، اور اوپر سے ملاقاتیں اور انٹرویوز تو خیر ٹالا جا سکتا ہے، لیکن یہ ملاقاتوں کو کون منع کرتا ہے؟ یہ ڈیزائن تو ایسے ہی رہے گا۔ اب تمہیں تبدیلی کا اتنا شوق ہے تو کوئی نئے ڈیزائن ڈھونڈ لو، زنیہ نے اس کے پاس بیٹھتے ہوئے کہا۔ زینی، بلال نے اس کا ہاتھ تھامتے ہوئے کہا، تم ناراض ہو؟ کیا نہیں ہونا چاہیے؟ زنیہ نے شفقت نار نگاہوں سے اسے دیکھا۔ یار، میری ڈیوٹی ہے یہ، بلال نے اسے سمجھانا چاہا۔
تمہاری ڈیوٹی ہے سمیتی ہوں، لیکن تم خود موت کے کنویں میں اترو گے، یہ میں برداشت ہرگز نہیں کروں گی۔ سنیے نے تھکے سے انداز میں کہا، جان کے تھوڑی نہ کیا تھا میں نے، فائر تو کہیں سے بھی آ سکتے ہیں، بندہ احتیاط کرتے ہیں۔ زنی نے چبا چبا کے کہا، نیکسٹ ٹائم میں سر سے پاؤں تک بلیڈ فروم لے کے جاؤں گا۔ اب ہوش؟ بلال نے اس کے گال تھپتھپاتے ہوئے کہا، بس کر دو، روز روز ڈاکٹر تمہاری ڈینٹ نہیں بیٹھ سکتے، سکون کرو۔ زنیہ نے چڑھ کر کہا، ویسے اللہ کے کام میں یہی مصلحت ہوتی ہے، اب اگر مجھے گولی نہیں لگتی تو تمہاری اتنی توجہ، اتنی محبت کہاں سے ملتی؟ سانس بہو کے بیچ اب کیسے ہوتا؟ بیچ اب کیسے ہوتا؟ بلال شرار سے بولا، جمعہ بازار سے ملتی ہے، ہماری کون سی جنگ تھی بھلا؟ اور میں ممی کے بارے میں ایک لفظ بھی نہیں سنوں گی۔ زنیہ نے انگلی اٹھا کر وان کیا، واہ بھائی کیا جذبہ خیر سلکائی ہے۔ بلال متاثر ہوا، میری بیٹی کو کیوں تنگ کرے بلال؟ مسز منظور ان کی طرف آتے ہوئے بولی تھی، پر ماہم تو یہاں ہے ہی نہیں۔ بلال نے الجھ کر کہا، نروی مصنوعی الجھن، میں زنی کی بات کر رہی ہوں، رہی ماہم تو وہ اور نہال بھی جلد پاکستان ہوں گے، مسز منصور نے بتایا۔ ویری ویل، بلال نے سر ہلا کر رہ گیا، مجھے علم ہوتا کہ میرا ایڈونچر ہونا اتنا ہی انجرڈ ہونا اتنا ہی بڑے بڑے مخاصر کر دے گا تو میں پہلے ہی کوئی سوچ لیتا۔ بلال نے ہنس کہا، توبہ، سوچ سمجھ کے بولا کرو بلال۔ انہوں نے فوراً ٹوکا، سوری ممی۔ بلال نے فوراً کان پکڑے، اچھا بھائی نہال اور ہم کے آتے ہی ہم نے اپنی طرف سے تم دونوں کو ریسیپشن بھی رکھنا ہے، جو آف کورس تمہاری صحتیابی کی خوشی میں پارٹی بھی ہے۔ مسز منصور نے اپنے پروگرام سے آگاہ کیا، یہ کیوں ہے پھر سے؟ سنیے الجھی، سمجھا کرو نا بیوی، اب تو یہ بنتا ہے۔ بلال شرار سے آنکھیں دبا کر بولا تھا، سجو جاؤ تم۔ زنیہ چلا کر بولتی اٹھ کھڑی ہے۔ بلال کے کہہ نے اس کے پیچھے دور تک کیا، زندگی کے سارے رنگوں سے سجی لڑکی اسی ہی کی تھی، ہے اور رہے گی۔ بلال نے سوچتے ہوئے اطمینان سے آنکھیں موند لی۔ ہسپتال کے کاریڈور میں اس وقت وہاں موجود چند نفس ایک انتظار کی ایک کڑی وقت مسلطہ مستی بیتابی سے ڈر رہے تھے۔ سکینہ اور مہتمہ چیئر پر بیٹھی مسلسل تسبیح کے دانے گما رہی تھی۔ اس انتظار کو تمام ڈاکٹر کی آواز نے کیا، مبارک ہو بیٹی ہوئی ہے، یا اللہ تیرا شکر۔ مستی کو سن کر اپنے رگ رگ میں خاص قسم کی توانائی، ایک انوکھی کیفیت محسوس ہوئی۔ فاطمہ کیسی ہے؟ سکینہ نے پوچھا۔ دونوں بالکل خیریت سے ہیں، کچھ دیر میں ہم انہیں روم میں شفٹ کر دیں گے، آپ سب مل سکتے ہیں۔ ڈاکٹر نے مسکراتے ہوئے تسلی دی۔ پورے ہسپتال میں مٹھائی بانٹ دی گئی اور حویلی اطلاع ہوئی دی۔ مستی نے خوشی سے ملازمت سے کہا تھا، یہ بات تو تم خود بتاؤ مستی، لالا کو تم سے سن کر زیادہ اچھا لگے گا۔ مہرمہ نے صلاح دی، آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں۔ مستی جیب سے موبائل نکالتے ہوئے سائٹ پر چلے گئے تھے۔ باجی یہ آپ کی؟ فاطمہ نے وہ ننھی سی جان سکینہ کی گود میں ڈالی تھی۔ نہیں فاطمہ، یہ ہم سب کی بچی ہے، لیکن اس کی ماں تم ہو، تم پالنا بھی تمہیں بھی ہے، سکینہ نے سنجیدگی سے کہا۔ وہ جانتی تھی فاطمہ ایسا کیوں کر رہی ہے، لیکن باجی، فاطمہ نے کچھ کہنا چاہے، اس گڑیے کا بین یہ بائی بھی اسی دنیا میں ہوگا، سکینہ نے متعلق سے کہا۔ باجی آپ سچ کہہ رہی ہیں؟ فاطمہ خوشی سے کہتے اس کی گلے لگی تھی۔ سکینہ نے سر ہلا دیا، یا اللہ تیرا شکر ہے۔ فاطمہ کے دل سے جیسی آخری پھانسی نکل گئی، تم دونوں کتنا ایکا دیکھا تو مجھے لگتا ہے یہاں میری ضرورت نہیں۔ مستی کمرے میں آتے ہوئے شگواری سے بولے تھے، نہیں سر، ہمارا ایکا آپ کے دم سے ہے، اللہ آپ کا یہ سایہ ہمارے سروں پر سلامت رکھے۔ سکینہ نے پلکیں جھکاتے ہوئے سنجیدگی سے کہا، آمین۔ فاطمہ نے صدقے دل سے کہا۔ منتصر علی بہاری نے اس عورت کو کچھ تشکر اور کچھ محبت سے دیکھا۔ ہوتا ہے ایک کالمیات کے مراج کو چھو رہا ہے، اپنی ایک زندگی کی حسن سمجھو ہی نہیں اور توازن رکھیں۔ اور یہاں پر ہمارا یہ خوبصورت سا ناول جو ہے اس کا اینڈ ہوا۔ اور کیسے لگا آپ کو یہ والا ناول؟ یقیناً آپ لوگوں کو یہ پسند آیا ہوگا۔ ملتے ہیں ایک نئے ناول کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔